نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله مولانا العظيم. محترم مشايخ علماء کرام، معزز اساتذہ و طلباء، خواتین و حضرات اور جملہ سامعین و ناظرین، الحمدللہ تعالی اللہ جل مجدہو کی توفیق سے ہم نے پچھلی نشست میں مسئلہ فدق پر اپنی گفتگو شروع کی تھی اور ابتدائی طور پر اس مسئلے کے جو قرآنی قواعد اور ضوابط ہیں سورہ حشر کی روشنی میں آیت نمبر 6 سے آیت نمبر 10 تک ان کا بیان کیا تھا، پھر سورہ انفال میں ذکر ہونے والے اموال غنیمت کے بنیادی قواعد کا بھی ذکر کیا تھا اور ان کے ساتھ اختصار سے صدقات کے مصارف جن کا ذکر سورہ توبہ میں آیا ہے آیت نمبر 60 میں ان کا بیان بھی کیا تھا. آج ہم اپنی گفتگو اسی نقطے سے آگے بڑھا رہے ہیں اور پچھلی نشست کی گفتگو میں نے یہاں پہ ختم کی تھی کہ پانچ حصے مال غنیمت کے کیے گئے ہیں، جن میں سے چار حصے فوجیوں کو دیے جاتے تھے، چونکہ مال غنیمت جنگ کے نتیجے میں حاصل ہوتا تھا تو فوجیوں کی جنگی خدمات کے سلے کے طور پر سٹیٹ اوے چار حصے تو ان کو مل جاتے، اور جو پانچواں حصہ بچتا اس کے پھر پانچ حصے کیے جاتے، اور ان پانچ حصوں میں وللرسول ولذی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل، یہ سورہ انفال میں پھر ان کا ذکر آیا ہے. اللہ اور اس کے رسول کا حصہ بھی ہوتا اور ذوی القربى کا، یتامہ، مساکین اور محتاجوں کا اور مسافروں کا. تو اس طرح گویا ذوی القربى کا حصہ کل مال غنیمت میں قرابت داروں کا، بنو ہاشم، قریش اور اہل بیت اطہار، ان کا حصہ مجموعی طور پر پورے مال غنیمت میں 25واں حصہ بنتا تھا، چونکہ چار حصے فوجیوں کو چلے گئے، پانچواں حصہ بچا اور پانچویں حصے کے پھر مزید پانچ حصے ہوئے. جب مزید پانچ حصے ہوئے تو ان میں سے ایک حصہ ذوی القربى کا ہوا، قرابت داروں کا، جس میں اہل بیت اطہار، بنو ہاشم سب آتے ہیں.
تو گویا مال غنیمت کا پچیسواں حصہ ان کا بنتا تھا. یہ خمس الخمس ہوتا تھا. عظیم تابعین جن میں قتادہ بھی ہیں، امام حسن بصری بھی ہیں، عطا بھی ہیں، ابراہیم النخعی بھی ہیں، امام شعبی بھی ہیں، یہ سارے بیان کرتے ہیں کہ اس پانچویں حصے میں جو ذکر آیا ہے اللہ اور اللہ کے رسول کا، تو وہ حصہ ایک ہی ہے. اور اس کے بعد پھر باقی حصے جو کیے جاتے ہیں وہ اس پانچویں حصے کے فردر اجزاء ہیں. بعضوں نے کہا ہے، ائمہ تفسیر نے، کہ جب ذوی القربا کی بات آئی، والے ذی القربا کے قرابت دار کون ہیں، یہ حکم کامن ہے یہاں پر مال غنیمت کے لیے بھی اور مال فے کے لیے بھی. مال فے جو جنگ کے بغیر قبضے میں آ گیا ہو صلح و صفائی کے ساتھ، تو وہ حصہ جو ذوی القربا کے لیے مختص ہے. تو ذوی القربا میں کون آتے ہیں؟ کئی مفسرین نے کہا اس میں جمیع قریش ہیں، اور وہ سارے قریش، بعضوں نے کہا کہ قریش میں سے وہ خاندان جن پر صدقہ یعنی زکوٰۃ حلال نہیں ہے، منع کر دی گئی ہے جن پر. حضرت مجاہد نے اور سیدنا امام زین العابدین علی بن الحسین علیہ السلام، انہوں نے تفسیر کی اور فرمایا اس سے مراد بنو ہاشم اور بنو المطلب ہیں جو ذوی القربا کے حصے میں حصے دار بنتے ہیں. یہ تقسیم جس طرح مال غنیمت میں ہے، تقسیم اسی طرح مال فے میں بھی ہے، مگر فرق میں نے یہ سمجھا دیا تھا کہ مال فے اور مال غنیمت میں بنیادی طور پر ڈفرینس یہ ہے، بیسک جو پوائنٹ آف ڈفرینسیشن ہے، ڈسٹنکشن ہے، وہ یہ ہے کہ مال غنیمت میں تمام حصہ داروں کو، شیئر ہولڈرز کو، ملکیت منتقل کر دی جاتی تھی اور وہ اس کے مالک ہو جاتے تھے، ان کی اپنی پرسنل پرائیویٹ ایکسکلوسیو اونرشپ ہو جاتی تھی. پھر اس کے بعد ہر حصے دار کو تھوڑا زیادہ حصہ مل گیا، پھر کسی اور کا حصہ باقی نہیں رہتا تھا، تو سٹریٹ اوے اس کی اونرشپ ٹرانسفر ہو جاتی تھی مال کی. اور مال فے میں اونرشپ کسی کو ٹرانسفر نہیں ہوتی تھی، یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے قبضہ و تصرف میں رکھتے. اس لیے تفصیلات میں آیا ہے کہ یہ خاصتاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبضہ و تصرف میں ہوتا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام قرآنی تعلیمات کے مطابق کہ یہ حصہ دار ہیں اور ان کو حسب ضرورت جس طرح اپنے اختیار کے مطابق جس طرح چاہتے ان پر خرچ فرماتے، مگر قبضہ اور تصرف، پوزیشن اور اونرشپ، وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی رہتی. اور آقا علیہ السلام کا یہ قبضہ اور تصرف میں رکھنا ان اموال کو، وہ بحیثیت سربراہ امت کے تھا، کیونکہ آقا علیہ السلام کی وہ پرسنل پراپرٹی وہ بھی نہیں ہوتی تھی. بیسک دیکھیے نا کہ ایک جنگ ہوئی ہے، خیبر، اہل خیبر یہود کے ساتھ جنگ ہوئی، اس کے نتیجے میں انہوں نے بعد میں جب خیبر فتح ہوا تو انہوں نے سرنڈر کرتے ہوئے شرائط کر کے طے کر لیا، تو وہ مال فے میں آ گیا. اب اس جنگ کی اور فتح یابی کا جو اثر اور روب اور دبدبا قریبی علاقے فدق پر پڑا، وہ علاقہ بھی یہود کا تھا، تو خوف زدہ ہو گئے اس جنگ سے جو خیبر میں ہوئی، خوف زدہ ہو گئے مسلمانوں کے لشکر اور افواج کی طاقت اور قوت سے، اور خوف زدہ ہو گئے اس عظیم فتح یابی سے. اب وہ سمجھ گئے کہ جب خیبر والے اور قلعہ خیبر والے اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر سکے اور اسلام کی افواج کے سامنے انہیں الٹیمیٹلی سرنڈر کرنا پڑا، تو ہمارے اندر مقابلے کی کیا سکت ہے؟ سو انہوں نے خود آفر بھیج دی کہ ان شرائط کے اوپر ہمارے ساتھ امان کا معاہدہ کر لیں اور ہم آدھی آدھی جو اس کی انکم ہے وہ آپ کو اور آپ دی اپنے اخراجات کے لیے رکھ لیتے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی آفر کو قبول کر لیا. اب جو بات دیکھنے والی ہے
مال فے ہاتھ میں تو آتا تھا جنگ کیے بغیر، مگر کیوں سرنڈر کرتے تھے وہ قرا، وہ کریے، وہ گاؤں، وہ بستیاں، وہ قبائل، وہ شہر، وہ لوگ سرنڈر کیوں کرتے تھے؟ صاف ظاہر ہے جو اور علاقوں میں جنگیں ہو چکی ہوتی ہیں اور اس کی فتوحات کا جو ایک دھاک بن جاتی، ایک اثر، ایک روب اور دبدبہ قائم ہو جاتا، اسی کا ہی ریزلٹ ہوتا تھا، اسی کا ہی امپیکٹ ہوتا تھا، اس کے آفٹر ایفیکٹس ہوتے تھے، اس کے اثرات اور نتائج ہوتے تھے، جن کے پیش نظر وہ کہتے کہ ہم بھی جنگ کریں گے، جانیں بھی ضائع جائیں گی، مال بھی تلف ہوں گے اور الٹیمیٹلی ہمیں سرنڈر کرنا پڑے گا، تو بہتر ہے بجائے جنگ کی آپشن میں جانے کے اسٹریٹ اوے سرنڈر کر لیں اور ایک امان نامہ، سلو نامہ آپس میں ہو جائے خصوصی شرائط پر۔ تو ہوتا یہ سرنڈر بھی اسی دوسروں کے ساتھ ہونے والی جنگ کے نتیجے کے طور پہ تھا۔ تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے خود پیسے دے کر تو وہ اموال نہیں خریدے ہوتے تھے، آپ کی پرسنل ٹرانزیکشنز بزنس کی تو وہ نہیں ہوتی تھیں، اس لیے جس طرح مال غنیمت آقا علیہ السلام کے تصرف میں آتا اور آقا علیہ السلام بطور رسول امت، بطور سربراہ ریاست، بطور سربراہ ملت، وہ اللہ کے حکم کی روشنی میں متعلقہ حصہ داروں میں تقسیم فرما دیتے اور انہیں اپنے اپنے حصوں کا مالک کر دیتے۔ تو مال فے میں مالک کسی کو اس لیے نہیں کیا جاتا تھا کہ اس میں پرٹیکولرلی اس علاقے سے حاصل ہونے والے، جہاں سے مال فے حاصل ہوا، اس علاقے پر ان کی جنگی ایفرٹس نہیں لگیں، انہیں جنگ نہیں کرنی پڑی، اس وجہ سے وہ مال ان کی ملکیت میں نہیں دیا جاتا تھا۔ حصے دار مور اور لیس وہی تھے، بلکہ مال فے کے حصے دار زیادہ بنائے گئے مال غنیمت کے مقابلے میں۔ مال غنیمت میں تو اسٹریٹ اوے چار حصے تو فوجیوں کو چلے گئے جنہوں نے جنگ میں حصہ لیا، غزوات میں، جہاد میں، اور جو پانچواں حصہ بچا انہیں پانچ طبقات میں تقسیم کر دیا، ایک اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے، اور اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے جو حصہ ہوتا اس سے تعمیر کعبہ بھی کرتے اور مصالح امت بھی ادا ہوتی، جو ذوی القربیٰ کا ہوتا اور اسی میں سے ذوی القربیٰ کے حصے میں سے آقا علیہ السلام اپنے اہل و عیال پہ بھی خرچ کرتے، بنو ہاشم کو بھی اور دیگر قریش میں بھی جو لوگ ہوتے تھے، بنو المطلب کو بھی، ان کو بھی اکارڈنگلی پچیسواں حصہ ملتا، اس میں سے تھوڑا تھوڑا پھر تقسیم فرماتے ان کی ضروریات کے لیے، پھر یتامہ کو بھی ملتا، پھر محتاج و مسکینوں کو بھی ملتا اور مسافروں کو بھی ملتا، تو وہ تو اس سے ملکیت میں چلے جاتے۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی پوزیشن اس میں بھی سیم تھی کہ آپ ایکچولی امین اور ٹرسٹی ہوتے تھے، ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہونے کے نتیجے میں۔ آپ آج کو بھی لے لیں نا، آج اگر جنگیں ہوتی ہیں، گو آج وہ اموال غنیمت وہ میٹرز نہیں رہے، وہ جسٹ میں بتا رہا ہوں، اگر جنگ ہو اور جنگ میں آپ اپلائی کریں بوٹی اور مال غنیمت یا صلح کے نتیجے میں مال فے ہاتھ میں آئے، تو کیا ہیڈ آف دا اسٹیٹ اس کی اپنی پرسنل اونرشپ کا کلیمنٹ ہو سکتا ہے؟ کیا وہ کلیم کر سکتا ہے کہ جنگ کے نتیجے میں مال اور پراپرٹیز اور جائیدادیں ہاتھ میں آئیں، یا مخالف قوم نے سرنڈر کر لیا اور آپ کے پاس زمین آ گئی، تو کیا فتح یاب قوم کا جو سربراہ ہے، ہیڈ آف دا اسٹیٹ، کیا وہ نجی طور پہ مالک بن جائے گا ان جائیدادوں کا؟ نہیں، وہ اس قوم کی ملکیت میں ہوں گی، جو قوم فتح یاب ہوئی ہے اس ملک کی ملکیت میں جائیں گی، وہ سرکاری خزانے میں جائیں گی۔ ہیڈ آف دا اسٹیٹ تو امین ہوتا ہے، ٹرسٹی ہوتا ہے، اس کے اوپر اس کا کنٹرول ہوتا ہے، بطور ٹرسٹی وہ اس کو مینج کرتا ہے، جیسے اللہ رب العزت نے حصے مقرر کر دیے ان کے مطابق وہ تقسیم کرتا ہے۔ یہی پوزیشن مال فے میں تھی، ایکچولی تو کوئی ایک رتی برابر مال کی جو پوزیشن ہے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے قبضہ و تصرف میں ہونا، اس پوزیشن کے لحاظ سے تو ایک رتی برابر فرق نہیں ہے، مال غنیمت ہو یا مال فے ہو، وہ جنگ کر کے لیا تب بھی وہ اس قوم کی امانت ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر ٹرسٹی ہیں، امین ہیں، متصرف ہیں۔ اگر مال فے کی شکل میں آیا تب بھی وہ اس قوم کو گیا جو فتح یاب مسلم لشکر ہوا، مسلم قوم ہوئی، اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے قبض و تصرف میں وہ رہا تو سرکاری حیثیت کے ساتھ رہا، ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ۔ تو پرسنل اونرشپ اس پورے مال غنیمت کی نہ اس وقت تھی
اور پرسنل اونرشپ نہ مال فے کی اس وقت تھی. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال فے میں بھی اسی طرح تقسیم کے احکام دے دیے تھے. اب اس میں چونکہ چار حصے فوجیوں کو چلے جانے کی وجہ سے صرف ایک حصہ بچا تھا مال غنیمت میں، لہذا شیئر ہولڈر تھوڑے رکھے گئے تھے اس میں. بہت سے ایسے حاجت مند اور ضرورت مند طبقات جو ہو سکتے تھے وہ مال غنیمت میں حصہ نہیں پا سکتے تھے، چونکہ میجر شیئر چار حصوں پر مشتمل تو فوجیوں کا حق ہوتا تھا، جنہوں نے جنگ لڑی ہے، جانیں دی ہیں، وہ لے جاتے. پانچواں حصہ پھر پانچ طبقات میں تقسیم ہو جاتا، اور اس میں دینی اور ملی ضروریات پہ خرچ ہوتا وہ حصہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے نام تھا، حتیٰ کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر میں بھی اسی حصے میں سے خرچ ہوتا تھا. اللہ اور اللہ کے رسول کے نام کا جو حصہ ہے، کعبہ کی تعمیر بھی اس میں سے ہوتی تھی، مرمت اس میں سے ہوتی تھی، مصالح عامہ امت کی ریاستی ضروریات بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے اس ہیڈ جو ہے اس سے پوری ہوتی تھی. ذوی القربا تو پھر اعزاء اور اقارب بنو ہاشم اور بنو المطلب اور اہل بیت کو جاتا تھا، اور ازواج مطہرات کو جاتا تھا، ان کی ضروریات پوری ہوتی. پھر ایک اس میں سے ایک جز پھر یتامہ کو چلا جاتا، پھر محتاجوں غریبوں کو چلا جاتا، پھر مسافروں کو چلا جاتا. یہ پوزیشن تو تھی مال غنیمت کی تقسیم میں. اب اس میں ایٹ لارج کمیونٹی کے بہت سے زیادہ مستحق اور غریب طبقات وہ شیئر نہیں پا سکتے تھے، جبکہ مال فے میں ان کے حصے دار بڑھا دیے گئے اموال فے کے، چونکہ اس میں وہ چار حصے فوجیوں کو نہیں گئے جو مال غنیمت میں گئے تھے جنگ کے نتیجے میں، ان کی جنگی خدمات کے سلے کے طور پر. اب اس میں وہ چار حصے اسٹریٹ اوے فوجیوں کو نہیں گئے، تو پورا کا پورا مال فے یکجا پبلک ایکسچیکر میں، سرکاری خزانے میں، بیت المال میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبضہ و تصرف میں آ جاتا. اب اس کی پھر ہدایت دے دی گئی تھی کہ وہ پورا کا پورا جو مال فے ہے اس کے پانچ حصے ہوں گے، اور اس کے پانچ حصے وہ قرآن مجید میں اسی طرح ہی بیان کیے گئے، اللہ اور اللہ کے رسول کا حصہ ہوگا، ذوی القربا کا، قرابت داروں کا ہوگا، یتامہ کا ہوگا، مساکین محتاجوں غریبوں کا ہوگا، اور مسافروں کا ہوگا. مگر فرق اب دونوں میں یہ تھا کہ میں نے پچھلی نشست میں بات واضح کر دی تھی کہ مال غنیمت میں حصے دار تو وہی تھے مگر انہیں ملکیت ٹرانسفر کر دی تھی. اب مال فے میں ملکیت کسی کو ٹرانسفر نہیں کی جاتی تھی، یہ ملکیت رہتی تھی سرکار کی، یعنی حکومت کی، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آفیشیل سٹیٹس ہے، سرکاری منصب اور آفس ہے، ایز ہیڈ آف دا سٹیٹ، سربراہ مملکت، اور آپ کے بعد پھر آپ کا خلیفہ جو بھی ہوگا، تو پوزیشن ان کے پاس رہنا ضروری تھا، رہتا تھا. اور قرآن کے مقرر کردہ حصوں کے مطابق اور آقا علیہ السلام کے وضع کردہ سنت اور طریقے کے مطابق اس کی آمدنی سے حصے داروں کو پیسے دیے جاتے، خرچہ دیا جاتا تاکہ ان کی کفالت ہو. تو مال غنیمت کی تقسیم برائے ملکیت ہوتی تھی، مال فے کی تقسیم بصورت کفالت ہوتی تھی. مال غنیمت میں نے عرض کیا تھا کہ پروپرائٹری رائٹ بھی ٹرانسفر ہو جاتے تھے، جبکہ مال فے میں پروپرائٹری رائٹس ٹرانسفر نہیں ہوتے تھے، وہ اسٹیٹ کے پاس رہتے تھے، ریاست کے پاس. اس میں بینیفیشری رائٹ ٹرانسفر ہوتے تھے، استفادہ کرنے کے، اس سے اخراجات پورے کرنے کے رائٹس ان کو منتقل ہوتے تھے، بینیفیشری رائٹس. مگر اس پر پوزیشن اور تصرف وہ سرکار کا قبضہ رہتا تھا، اور حق داروں کو اس میں سے خرچ کے لیے دیے جاتے تھے. اب چونکہ یہ پانچ حصے ہی تھے، اس وجہ سے اس کے حصہ داروں کو قرآن مجید نے بڑھا دیا. سب سے پہلے وہ پانچ حصے دار بتا دیے، اور پھر ان کے علاوہ مہاجرین صحابہ میں جتنے ضرورت مند ہوں اگلی آیت کریمہ میں ان کو حصہ دار بنا دیا، حق دار بنا دیا. اس کے بعد انصار صحابہ میں سے جتنے ضرورت مند ہوں ان کو حقدار بنا دیا مال فے میں. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ مہاجرین کو حقدار بنانا جو ضرورت مند ہیں، انصار صحابہ کو حقدار بنانا جو ضرورت مند ہیں، یہ اضافات مال غنیمت کے شیئر ہولڈرز میں نہیں کیے گئے، سورہ انفال میں نہیں آئے، یہ صرف سورہ الحشر میں مال فے میں ان کو حصہ دار اور حقدار بنایا گیا ہے. اور ان ٹاپ آف دیٹ پھر اس کے بعد تابعین اور اتباع التابعین جو صحابہ
صحابہ کرام کے دور کے بعد آئیں گے جو نہ مہاجرین میں سے ہیں نہ انصار صحابہ میں سے ہیں، بعد کے آنے والے، ان کو بھی یا ان میں سے ضرورت مندوں کو حصہ دار بنایا گیا۔ تو اس کا سکوپ حق داروں کا ایکسپینڈ کر دیا، چونکہ حق دار بہت زیادہ تھے، بہت زیادہ تھے حق دار، اس لیے ان کو اس میں شامل کر لیا۔ اب یہ جو مال فیع کا جو حصے، اس کے بھی جو پانچ حصے ہوئے، اس کا طریقہ آقا علیہ السلام نے وہی رکھا کہ پانچواں حصہ خمس، پانچواں حصہ یہ تو تقسیم کر دیا جاتا تھا ان پانچ حصے داروں اور حق داروں پر جن کا ذکر قرآن مجید کی اس آیت کریمہ میں آ گیا کہ وللرسول ولذی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل، اس کے بھی ٹوٹلی پانچ حصے کیے جاتے، تو پانچواں حصہ ان پانچ حق داروں کو دے دیا جاتا۔ اور اب سوال پیدا ہوا کہ چار حصے جو اس کے بچتے ہیں، جو فوجیوں کو گئے تھے مال غنیمت میں، یہاں مال فیع میں کس کو جائیں گے؟ وہ جو چار حصے بچتے تھے وہ خاصتاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبضہ میں رہتے، اور اس سے آقا علیہ السلام جملہ مصالح امت، امت کی، ریاست کی، مملکت کی، معاشرے کی، سرکاری، ریاستی، حکومتی ضروریات کو پورا کرتے تھے، جمیع مصالح المسلمین ان کو پورا کیا جاتا تھا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ طریقہ کار وضع فرمایا تھا، لہذا سب سے پہلے آقا علیہ السلام اس کے لیے اہل خانہ، جو اپنی ازواج مطہرات ہیں اور اہل خانہ ہیں، ان کے حصے کو نکال لیتے تھے، اور ایک سال کا، حدیث میں آتا ہے کہ ایک سال کا غلہ یا ضروریات ان کی نکال کے رکھ دیتے تھے، تاکہ معلوم تو نہیں نا کہ ہر روز جنگ ہوگی، اسلام جنگ کے لیے تو نہیں نا منتظر رہتا تھا، اتفاق ہے آ گئے، مالف ہے آ گئے، تو ان کا سال کے اخراجات نکال لیے جاتے تھے، پھر جو کچھ بچتا وہ سارا کا سارا مصالح امت پر اور ضروریات سوسائٹی پر، ضروریات معاشرے پر خرچ کر دیا جاتا تھا۔ اس لیے امام شافعی نے اس کی بڑی خوب تفصیل کی ہے، امام شافعی فرماتے ہیں کہ جو تمام اموال کفار اور غیر مسلموں کے بغیر قتال کے قبضہ و تصرف سرکاری میں آتے تھے، آقا علیہ الصلاۃ والسلام اس کے پانچ حصے کرتے، جیسے میں نے بتایا، ایک حصہ اللہ اس کے رسول کے نام کا ہوتا، ایک حصہ ذوی القربیٰ کا جو بنو ہاشم، بنو مطلب میں تقسیم کر دیا جاتا، اور ایک حصہ یتامہ اور مساکین کا، اور پھر ابناء السبیل جو مسافروں کا۔ اب آگے ائمہ فرماتے ہیں، بے شمار ائمہ، کہ وہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے نام پر جو ایک حصہ رہ جاتا تھا، جو چار حصے ہیں پورا، بگیسٹ شیئر چار حصوں کا، پانچواں حصہ ان ٹوٹل نکال کر بقیہ چار حصے مال فیع کے، اس کو آقا علیہ الصلاۃ والسلام دفاع پر خرچ کرتے تھے، یعنی افواج کو انڈیویجولی مالک نہیں بناتے تھے، مگر جو دفاعی قوت ہے قوم کی، ریاست کی۔ اب آپ دیکھیے کتنا ماڈرن کنسیپٹ دیا تھا آقا علیہ السلام نے، ایک ہے دیکھو انفرادی انعامات دے دینا، اس سے دفاعی قوت نہیں مضبوط ہو رہی، وہ ان کی جنگی خدمات کا صلہ ہے، وہ مال غنیمت سے پورا کرتے، حوصلہ افزائی، ذاتی حوصلہ افزائی، پرسنل انکریجمنٹ ان کی جنگی خدمات کے نتیجے میں، وہ ضرورت مال غنیمت سے پوری ہوتی۔ اب اجتماعی طور پہ فوج کو بھی تو بلڈ اپ کرنا ہے، اوزار خریدنے ہیں، ہتھیار لینے ہیں، اسلحہ لینا ہے، اور کبھی خندقیں کھودنی پڑ جاتی ہیں، کبھی دفاع کی اور ضروریات کو پورا کرنا پڑ جاتا ہے، پھر پانی نکالنے کے لیے کنویں اور نہریں کبھی نکالی جاتی تھیں، یہ ساری ضروریات سوسائٹی کی، خواہ وہ فوجی اور دفاعی نوعیت کی ہوتی، خواہ وہ معاشرتی نوعیت کی ہوتی، خواہ وہ سوسائٹی کی اکنامک جو ہیں ریکوائرمنٹس ہوتی، وہ ائمہ نے لکھا ہے کہ وہ ساری ضروریات سوسائٹی کی مال فیع کے ان چار حصوں سے پوری کی جاتی تھی، وہ چار حصے جو مال غنیمت کی شکل میں فوجیوں کو پرسنل انکریجمنٹ کے طور پہ ان کی ملکیت میں جاتے تھے، مال فیع میں کسی کی ملکیت میں نہیں جاتے تھے، وہی چار حصے مال فیع کے سوسائٹی کی کلیکٹیو نیڈز اینڈ نیسیسٹیز کو فلفل کرنے میں پورے ہوتے، اور اسی کے اندر کنویں بھی کھودے جاتے، اس کے ذریعے نہریں بھی نکالی جاتی، اس کے ذریعے دفاعی ضروریات بھی پوری ہوتی، کلیکٹیو ضروریات سوسائٹی کی ہوتی، کبھی پرابلمز آتے وہ بھی پوری ہوتی، تو ریاستی ضروریات کی کفالت آقا علیہ السلام مال فیع کے ان پہلے چار حصوں سے کرتے۔
اور پھر جو پانچواں حصہ بچتا وہ پانچ قسموں کے حقداروں میں اسی طرح تقسیم کرتے اس کی آمدنی کو ان کی کفالت کے لیے، بغیر اونرشپ رائٹس کو ٹرانسفر کیے وہ ان کی کفالت میں خرچ کر دیے جاتے ہیں۔ تو آقا علیہ السلام کا طریقہ یہ تھا کہ جس قدر اہل و عیال کی ضرورت ہوتی وہ پہلے نکال لیتے، باقی سارا اجتماعی ریاستی ضروریات پر خرچ کر دیا جاتا تھا۔ اس کا نام تھا خاصتاً لرسول اللہ، یہ کہا جاتا تھا کہ یہ رسول اللہ کے لیے خاص ہے، اور رسول اللہ کے لیے خاص ہونے کا مطلب ہے بطور سربراہ ریاست، بطور ہیڈ آف دا سٹیٹ، بطور پوری امت کے امام اور سربراہ اور پیشوا کے، چونکہ آپ سب کے امین ہیں اور ساروں کی اجتماعی امانتوں کے اوپر متصرف ہیں اور ولی الامر ہیں، اور آقا علیہ السلام نے ہی امانت کے ساتھ ساری ضروریات کو کفالت کرنا ہے، اور ذمہ دار ہیں سوسائٹی کی اور ریاست کی ساری ضروریات کو پورا کرنے کے۔ اب یہ ایک مغالطے کی بنیاد بنی، چونکہ آقا علیہ السلام کے ذاتی تصرف میں وہ رہتا، اور آپ حسب منشا جہاں جہاں جتنی ضرورت محسوس کرتے گویا پبلک ایکسچیکر بن جاتا، آقا علیہ السلام آرڈر دیتے اور وہ وہیں خرچ کیا جاتا تھا۔ تو اس سے بعضوں کو یہ خیال ہوا کہ شاید وہ آقا علیہ السلام کی ذاتی ملکیت ہے جو وراثت میں جا سکتی ہے یا جس کا ہبہ بھی کیا جا سکتا ہے، حالانکہ یہ ذاتی وراثت تھی ہی نہیں، ذاتی ملکیت تھی ہی نہیں، نہ یہ وراثت کا سبجیکٹ تھا نہ ہبہ کا سبجیکٹ تھا۔ آقا علیہ السلام تو اس کے مالک و متصرف تھے، مالک تو کل کائنات کے ہیں، بے شک مالک و مختار تو کل کائنات ارض و سما کے ہیں، مگر ان اموال فے کے مالک و متصرف تھے بطور ٹرسٹی، امت کے سربراہ ہونے کے طور پہ، کہ آپ ہیڈ آف دا سٹیٹ تھے، اور ہیڈ آف دا سٹیٹ ریاستی امانت کو کبھی ذاتی ملکیت تصور نہیں کرتا۔ تو اس لحاظ سے ذوی القربیٰ کا حصہ مال غنیمت سے بھی پچیسواں آتا تھا اور اس میں سے بھی پچیسواں آتا تھا، اور ازواج مطہرات اور اہل و عیال کا خرچہ آقا علیہ السلام پہلے اس میں سے نکالتے تھے، پھر اخراجی دفاعی اور جنگی اخراجات بھی سارے پورے کر دیے جاتے۔ اب یہ جو کنسیپٹ پورا دیا، تقسیم کا ایک فارمولہ بنایا مال غنیمت میں بھی اور اس مال فے میں، اور مال فے میں تقسیم کے دائرے کو ایکسپینڈ کر دیا، حقداروں کی تعداد بڑھا دی، پانچ وہی جو مال غنیمت میں تھے مشترکہ، اور پھر مستحق مہاجرین صحابہ بھی آ گئے، مستحق انصار صحابہ بھی آ گئے، مستحق تابعین اور اتباع تابعین اگلی نسلوں کے لوگ بھی آ گئے۔ تو اب یہ تبھی پاسیبل ہو سکتا تھا کہ یہ مال فے کسی کو ٹرانسفر نہ ہو، وراثت میں تقسیم نہ ہو، کسی کو ہبہ اور گفٹ نہ کیا جائے، بلکہ تھرو آؤٹ اسٹیٹ کی ملکیت میں رہے۔ خواہ آقا علیہ السلام کی حیات ظاہری ہے تو آپ تصرف فرمائیں، آقا علیہ السلام کے بعد جو بھی خلیفۃ المسلمین امیر المومنین ہو آقا علیہ السلام کا نائب، تو اس کے قبضہ و تصرف میں ہو، مگر وہ بھی ذاتی مالک نہیں ہوگا، وہ بھی ٹرسٹی ہوگا، امین ہوگا، آقا علیہ السلام کی نیابت میں اسٹیٹ پراپرٹی ہوگی۔ تو مالف ہے، آپ یوں سمجھیں ایک اسٹیٹ پراپرٹی ہوتی تھی، ایک اسٹیٹ ٹرسٹ بن جاتا تھا چار حصوں کا، اور پانچواں حصہ بھی اسٹیٹ ٹرسٹ میں ہوتا تھا، چونکہ اوور آل پراپرٹی اسٹیٹ کی رہتی تھی، مگر پانچویں حصے سے وہ ضروریات ان طبقات کی کفالت کی جاتی تھی مالی، پہلے چار حصوں سے مجموعی طور پہ ریاستی ضروریات کو پورا کیا جاتا تھا۔ اب یہ قانون کیوں بنایا؟ قرآن مجید نے ایک بڑی لطیف بات اسی مقام پر کہی ہے، اس مقام پر، اور ارشاد فرمایا ہے کئی لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم، یہ جو ایکسپینڈ کر دیا، ایکسپینڈ کر دیا حقداروں کا پورا دائرہ، جو مال غنیمت کا میٹر تھا تو اس میں بھی تقسیم کی، مگر وہ تقسیم پانچ حصوں تک رہی، جس میں سے چار حصے فوجیوں کو جنگی خدمات کے سلے میں اعزاز و اکرام اور انکریجمنٹ کے طور پہ مل گئے، اور پانچواں حصہ پھر ان مستحق پانچ طبقات میں تقسیم ہوا۔ تو دیکھا وہاں بھی تقسیم ہوا، ملکیت بھی تقسیم ہو گئی۔ جب مال فے آیا تو مال فے سارا کا سارا اسٹیٹ پراپرٹی ہو گیا، یہ کسی انڈیویجول کی ملکیت ہی نہیں ہے مال فے، یہ اسٹیٹ پراپرٹی ہے، ایک اسٹیٹ ٹرسٹ قائم ہو گیا ہے اب مال فے سے، پبلک ایکسچیکر سرکاری خزانہ بن گیا ہے۔ تو مال فے کا مطلب سرکاری خزانہ میں جاتا تھا، یہ کسی کی پرسنل اونرشپ نہیں ہوتی تھی، اور اس میں سے جو میں نے آپ کو پہلے عرض کر دیا کہ دیکھیے
کہ جس طرح مال غنیمت میں چار حصے فوجیوں کو ملے اور ایک حصہ پانچ طبقات میں تقسیم ہوا، اس کے برعکس مال فے میں اسی طرح چار حصے آقا علیہ السلام قومی، اجتماعی، معاشرتی، ریاستی اخراجات کو پورا کرنے پہ خرچ کرتے تھے، جس سے فوج کی دفاعی ضروریات پوری ہوتی. میں نے عرض کر دیا آپ کو، پہلے دہرا رہا ہوں، کنویں کھودے جاتے، نہریں کھودی جاتی، آج جیسے پل بنائیں، انفراسٹرکچر ہے سوسائٹی کا، جو جو اجتماعی ضروریات ہوتی، جنگی دفاعی ضروریات سمیت گورنمنٹ کی، سوسائٹی کی، ریاست کی، وہ پوری کی جاتی تھی چار مداد سے، چار حصوں سے، اور ایک حصہ ان طبقات کی معاشی کفالت پہ خرچ کیا جاتا تھا ٹرانسفر آف اونرشپ کیے بغیر. اب آپ نے دیکھا دونوں طرف ضابطہ ایک ہے، جو مال غنیمت کے طور پہ آ رہا ہے یا جو مال فے کے طور پہ آ رہا ہے، ادھر بھی تقسیم ہو رہا ہے مگر ود پروپرائٹری رائٹس، ادھر بھی تقسیم ہو رہا ہے مگر وہ تقسیم صرف اس کی انکم کی تقسیم ہے کفالت کے لیے. کیوں؟ اب قرآن مجید نے یہاں فلسفی بیان کی ہے. اگر مال فے، اب آپ دیکھیے قرآن مجید نے جو مال فے کا پورا کنسیپٹ دے دیا، اور آقا علیہ السلام نے ایک اپنی سنت وضع کر دی کہ ان پہلے چار حصوں سے دفاع کی خرچات پورے ہو رہے ہیں، فوج کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں، نہریں کھودی جا رہی ہیں، کنویں کھودے جا رہے ہیں، اجتماعی ریاستی ضروریات کی کفالت ہو رہی ہے. کیوں؟ ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ آپ اس کے امین تھے، متصرف تھے. اور جب آپ کا وصال ہو گیا، یہی تصرف بطور امانت آنے والے خلیفہ اور نائب کا ہوگا، ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ پرسنل مالک کوئی نہیں ہوگا. وراثت اس مال میں ہوتی ہے جو کسی کی ذاتی ملکیت ہو، ہبہ اس مال کا کیا جاتا ہے جو کسی کی ذاتی ملکیت ہو. جب آپ اسٹیٹ پراپرٹی لیتے ہیں، خواہ فتوحات کی شکل میں، خواہ معاہدات کی شکل میں، تو اسٹیٹ پراپرٹی کا کوئی مالک کسی ریاست کا نہ صدر ہو سکتا ہے، نہ وزیر اعظم ہو سکتا ہے. ہیڈ آف دا اسٹیٹ کبھی اس کا ذاتی مالک نہیں ہوتا کہ جس کو چاہے اولاد کو ہبہ کر دے یا اس کی وراثت میں اس کی اولاد کو چلا جائے، نہیں، یہ تو امانت کے اصول کے خلاف ہے. وہ اس کا مالک و متصرف ہے پوری قوم کی امانت کے اوپر امین ہونے کے ناطے. اور فلسفہ کیا؟ فرمایا ہم نے اس کو وراثتوں میں اس لیے تقسیم نہیں کیا اور پرسنلی لوگوں کو مالک اس لیے نہیں بنایا کہ کہیں یہ دولت چند ہاتھوں میں جمع نہ ہو جائے، اور چند ہاتھوں میں جمع ہو کر انہی میں نہ گردش کرتی رہے وہ جو چند لوگ ہیں. دسویں آیت جو آگے آئی سورہ الحشر کی، اس میں فرمایا کہ یہ نہ سمجھنا کہ مال فے صرف ان طبقات کو مالی کفالت کی جائے گی جو آج موجود ہیں. نہیں، فرمایا کہ یہ قرآن مجید اشارت النس سے، دلالت النس سے، اقتضاء النس سے، حتیٰ کہ عبارت النس سے یہ بات واضح کر رہا ہے کہ مال فے وہ مال ہے، وہ قومی خزانہ ہے جس سے تمہاری بعد آنے والی نسلوں کی ضروریات بھی پوری ہونی ہے. اس سے یعنی مال فے کے ذریعے گویا ویلفیئر سٹیٹ کا تصور ڈیولپ کیا جا رہا تھا، ویلفیئر سٹیٹ کا، ایک سوشل انکم سپورٹ کا کنسیپٹ تصور ڈیولپ کیا جا رہا تھا، سوسائٹی کے تمام موجود اور آنے والے وقتوں کے حاجت مندوں کی ضروریات کی سرکاری سطح پہ کفالت کا نظام وضع کیا جا رہا تھا. یہ ہے مال فے. اس میں اموال خیبر بھی تھے، اس میں اموال فدق بھی تھے، اس میں اموال بنو قریظہ بھی تھے، بنو نذیر بھی تھے، اور ارینا کے بھی تھے، اموال فے تھے. تو قرآن مجید نے کہا کہ ہم نے اس کو گردش دولت کے نظام کا اصول بنا دیا. اب یہاں اس سے بعد اگلی آیت کریمہ اسی مقام پر آئی ہے سورہ الحشر میں، مال فے کی تعریف کی اللہ رب العزت نے، اور اس کے بعد پھر اس کے حصے دار پانچ بتائے، پھر اگلی آیت میں مہاجرین صحابہ کرام میں سے حاجت مندوں کو حصے دار بنایا، حقدار، اس سے اگلی آیت میں انصار صحابہ میں سے ضرورت مندوں کو حقدار بنایا، اس سے اگلی آیت میں جو آج موجود نہیں بعد میں آئیں گے تابعین اتباع تابعین ان کو حقدار ٹھہرایا مال فے کا اگلی نسلوں میں. یہ سارا کچھ بیان کر کے گردش دولت کا نظام، یہ حکم مال فے پر لگایا ہے. یہ چیز مال غنیمت کے باب میں سورہ انفال میں بیان نہیں کی. بڑی سگنیفیکنٹ چیز ہے، یہ سمجھنے سے تعلق ہے اس کا. اموال غنیمت میں یہ بات نہیں کی سورہ انفال میں، اس لیے نہیں کی کہ وہاں اونرشپ ٹرانسفر ہو رہی ہے. تو اونرشپ جب ٹرانسفر ہو جاتی ہے تو پھر ہبہ بھی چلتا ہے، وراثت بھی چلتی ہے، کوئی چاہے جس کو گفٹ کر دے
اور چاہے تو اس کی ڈیتھ کے بعد اس کی وراثت ہو جائے، تو جہاں ملکیت مل جائے وہاں وراثت ہبہ دونوں جائز ہیں، اور جہاں ذاتی ملکیت ہی نہیں ہے وہاں نہ وراثت جائز ہے نہ ہبہ جائز ہے، وہ سرکاری ملکیت ہے، ریاستی ملکیت ہے، قومی ملکیت ہے۔ اب اس قومی ملکیت کا تصور بیان کیا مال فی کے لیے، مال غنیمت کے لیے نہیں، اور اس کی تقسیمات کو کر کے یہاں پر قرآن مجید نے کہا اس کے اینڈ پر، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا۔ یہ بات کیوں کہی؟ یہ اہم نقطہ ہے اس لحاظ سے کہ مال فی پر اب قابض متصرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ، اور وہ اللہ رب العزت کی بیان کردہ ان مدات پر اور بیان کردہ حقداروں پر اس کی انکم کو ان کی کفالت کے لیے خرچ فرما رہے ہیں، انکلوڈنگ دا ہول سوسائٹی اینڈ دا اسٹیٹ اینڈ آل انفراسٹرکچر وچ از ٹو بی بلڈ اپ، ہر ایک پر خرچ کر رہے ہیں۔ اب چونکہ آقا علیہ السلام اس کی طرف سے جا رہا ہے، یہ سبب بنا مغالطے کا، لگ سکتا ہے مغالطہ، چونکہ غنیمت کے مال تقسیم ہو جاتے تھے اور مال فی آقا علیہ السلام کے دست تصرف میں رہتا تھا، ایک مغالطے کا پیدا ہو جانا فطری امر تھا بعض بنو ہاشم میں کہ شاید یہ آقا علیہ السلام کی ملکیت ہے، خاصۃ لے رسول اللہ کا معنی یہ، وہ فرق سمجھنے میں مغالطہ لگ سکتا ہے کہ شاید یہ ملکیت ہے یا ٹرسٹ پراپرٹی ہے اسٹیٹ، اور آقا علیہ السلام بطور ہیڈ آف دا اسٹیٹ اس کے قابض و متصرف ہیں۔ اس لیے قرآن نے کہا کہ جو کچھ رسول تمہیں دے دے وہ لے لیا کرو، اور جس سے روک دے وہ رک جایا کرو، نہ رسول کے دینے پر اعتراض کرو نہ دینے پر اعتراض کرو۔ یہ تقسیم حسب منشا رسول جس کو جتنا حقدار سمجھے، جس مد کو جتنا ضرورت مند جانے، اس پر اتنا خرچ کرے گا ان کی کفالت میں، یہ رسول کا اختیار ہے، کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اب اس مقام پر قرآن کہتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوه، اس کا حکم عمومی بھی ہے، جو آقا علیہ السلام کے ہر حکم اور ہر سنت پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، مگر جو خاص شان ورود اس آیت کریمہ کا ہے وہ اموال فی کی تقسیم کے بیان کے بعد ہے، رسول جو تمہیں دے لے لو، جس سے منع کرے رک جاؤ۔ اس کا مطلب اس آیت کریمہ کا یہ تھا کہ کسی کو دینے یا نہ دینے اور تقسیم کرنے اور کفالت کرنے کی ذمہ داری مال فی اس سرکاری خزانے میں سے یہ رسول کی ذمہ داری ہے، اور جب رسول ظاہری طور پہ اس دنیا سے وفات پر پا جائیں گے تو یہی فریضہ اسٹیٹ ٹرسٹ کا، اس امانت کا، سرکاری خزانے کا، یہ فریضہ پھر ان کا خلیفہ جو بھی ہوگا وہ نبھائے گا، پھر ان کا نائب نبھائے گا۔ تو اس طرح تھرو آؤٹ، چونکہ نسلاً بعد نسلاً آقا علیہ السلام کے نائبین اور خلفاء اس پر متصرف ہوتے رہیں گے، جس کی وجہ سے آنے والی نسلیں بھی اس سے فائدہ اٹھانے کے قابل رہیں گی۔ اب اگر یہ بات ذہن میں رکھ لیں تو قرآن مجید کے اصول کے تحت، تو قرآن مجید کی سری آیات کے تحت یہ تصور ہی سمجھ میں نہیں آ سکتا اور قابل قبول نہیں ہے کہ مال فی میں سے آقل جو فدق مال فی تھا آپ نے کسی کو ہبہ فرما دیا ہو، آپ ہبہ، قرآن مجید بتا رہا ہے کہ ہبہ کر ہی نہیں سکتے، یا وہ مال آپ کا مال وراثت ہو اور اولاد کو وراثت میں مل جائے، یہ قرآن مجید کے کلی بیان کے منافی ہے، یہ پوسیبل ہی نہیں ہے۔ اللہ کا رسول حکم الہی کی خلاف ورزی کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کس طرح ہبہ کر سکتے ہیں کسی کو؟ یا وہ مال وراثت ہو اور اولاد کو چلا جائے، تو قرآن مجید کی پوری پانچ آیتوں پر مشتمل جو پوری سکیم ہے مال فی کی تقسیم کے بارے میں، اس کا رد ہو جاتا ہے۔ اور مال فی پر قرآن مجید نے جو قانون بنایا، اکیومولیشن آف ویلتھ کی نفی کی، ارتکاز زر کی نفی کی، اور سرکولیشن آف ویلتھ کا قانون اموال فی کے لیے بنایا کہ کفالت ہوتی رہے گی۔ یہ سوشل ویلفیئر کا کنسیپٹ تھا کہ اسٹیٹ جو ضروریات پوری کرے گی لوگوں کی، کسی کو مالک بنائے بغیر، وہ مال فی کی مد میں سے ہوگی۔ اس میں آقا علیہ السلام کی اپنی ازواج مطہرات بھی تھیں، اور بنو ہاشم بھی تھے دیگر، اور بنو المطلب بھی تھے، اور انصار بھی تھے، اور مہاجرین بھی تھے، اور بعد کے اتباع و تابعین اور تابعین بھی تھے۔ تو گویا اموال فی کے ذریعے بنیادی مقصد تھا بہت سے طبقات کی مالی کفالت کی جائے، اور اس کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی
صوابدید پہ چھوڑ دیا گیا. اب یہ بات جب آپ کے ذہن نشین ہو گئی اور قرآن مجید نے واضح کر دی, تو اب آئیے احادیث کی طرف جانے سے پہلے اس قرآن معیار کی روشنی میں ایک بات پہ ہم تھوڑی دیر سوچ لیں, اور وہ یہ کہ یاد رکھ لیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم, حتیٰ کہ میں تو کہوں گا اہل بیت اطہار کا حکم, خلفائے راشدین کا عمل, اور سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا کا عمل, اور مولا علی شیر خدا کا عمل. میرا عقیدہ اور میرا قرآنی فہم یہ ہے کہ وہ قرآن کی روح کے کبھی خلاف نہیں ہو سکتا. ایک بشری طور پر ایک مسئلے کے فہم اور عدم فہم پر اختلاف ہو سکتا ہے کہ ایک کے ہاں ایک فہم ہو, تعبیر ہو, دوسرے کے ہاں اس کی تعبیر یہ نہ ہو. یہ صحابہ کرام کے مابین بھی مذاکرہ ہوتا تھا, اختلاف صحابہ بھی ہوتا تھا, اختلاف فقہا بھی ہے, اختلاف ائمہ بھی ہے, اختلاف بین اہل بیت بھی ہے, بنی ہاشم کے مابین بھی ہے. کسی مسئلے کے فہم پر, اس کی تشریح پر, اس کی تعبیر پر, اس کی تفہیم پر دو رائے ہو سکتی ہیں. بس اس پر یقیناً انیشلی دو رائے تھیں. سیدہ کائنات کی رائے ایک الگ تھی, اور انہوں نے, میں آگے تفصیل میں آؤں گا, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب آئیں ڈسکس کیا, انہوں نے آقا علیہ السلام کی حدیث سنائی, ڈفرینٹ رائے بیان کی, مسئلہ ریزولو ہو گیا. واقعہ ہوا ہے مگر مسئلہ ریزولو ہو گیا. اس کے بعد کی چیزیں میں شکوار ہر چیز کو چونکہ آگے لوں گا, تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں باقی زیب داستان کے لیے پھر طول دیا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیدہ کائنات کا یہ منصب نہیں کہ وہ ایک مال فدق کے اوپر اگر وہ نہیں ملا تو معاذ اللہ وہ ناراض ہو جائیں اور تادم وصال کلام نہ کریں سیدنا صدیق اکبر سے اور فاروق اعظم سے. یہ سیدہ کائنات کی شان سے بڑا فروتر ہے. یہ ان پر تہمت لگائی گئی ہے, یہ مولا کائنات پر اور سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور سلام اللہ علیہما ان پر یہ الزام تہمت لگائی گئی ہے, ڈیگریڈ کرنے کے لیے ان کی طرف یہ منسوب کیا گیا. عالم یہ ہے کہ ان کے غلاموں کا جنہوں نے اہل بیت اطہار سے ولایت کا فیض لیا ہے, زہد کا فیض لیا ہے, ورع اور تقوی اور بے نیازی کا فیض لیا ہے, ان کا عالم یہ تھا کہ حضرت سلطان العارفین با یزید بستامی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ کبھی بھی مذاکرے میں کوئی شخص مجھے ناکام نہیں کر سکا یا مجھ پہ غالب نہیں آیا سکا سوائے ایک جوان کے جو بلخ سے آیا تھا. ایک عارف فقیر تھا, جوان بلخ کا رہنے والا, وہ ہمارے پاس آیا تو میں نے, اس نے مجھ سے پوچھا ابو یزید با یزید بستامی, ما حد الزہد عندکم, آپ کے ہاں زہد کی حد کیا ہے؟ اس بلخ کے ایک عارف جوان نے پوچھا. تو فقلت له اذا وجدنا اکلنا وَإِذَا فَقَدْنَا صَبَرْنَا, ہمارے ہاں زہد کی حد یہ ہے کہ اگر مل جائے تو کھا لیتے ہیں اور نہ ملے تو صبر کرتے ہیں. حضرت بایزید بستامی نے فرمایا, کہنے لگے کہ اس بلخی جوان نے جواب دیا, ہاکذا کلاب و بلخ اندنا, یہ عالم تو ہمارے ہاں بلخ کے کتوں کا ہے, انہیں بھی کچھ ڈال دو, مل جائے کھانے کا تو کھا لیتے ہیں, نہ ملے تو صبر کر کے بیٹھے رہتے ہیں. یہ مردوں کے زہد کی شان نہیں ہو سکتی, مردوں کا زہد یہ نہیں ہو سکتا. تو پوچھا, تو پھر آپ کے ہاں کیا ہے؟ ما حد الزہد عندکم, آپ کے ہاں زہد کا عالم کیا ہے؟ فرمانے لگے, اذا فقدنا شکرنا واذا وجدنا آثرنا, ہمارے ہاں زہد کی حد یہ ہے کہ اگر نہ ملے تو شکر کرتے ہیں اور مل جائے تو بانٹ دیتے ہیں. نہ ملے تو شکر کرتے ہیں اور مل جائے تو بانٹ دیتے ہیں, اوروں میں بانٹ دیتے ہیں. یہ بایزید بستامی اور بلخ کے یعنی فقراء اور زاہدین اور عارفین کے احوال ہیں. ذوالنون مصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے ہاں زہد کی حد کیا ہے؟ یہ سب غلام ہیں خانوادہ اہل بیت کے, انہوں نے ولایت کی خیرات اور معرفت کی اور زہد و ورع کی خیرات پائی ہے سیدہ کائنات کے قدموں کی دھول سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فرماتے ہیں کہ ہمارے ہاں حد زہد کی یہ ہے, تین علامتیں ہیں زہد کی. ایک یہ کہ اگر کچھ مال جمع ہو جائے تو اس کو بانٹ دینا,
اور اگر نہ ملے اور پاس نہ ہو تو اسے طلب نہ کرنا، نہ ہو اپنے پاس تو طلب نہ کرنا، پاس ہو تو بانٹ دینا، اور اگر کچھ نہ ہو تو تب دوسروں پر قربانی دینا، دوسروں کو ترجیح دینا، یعنی ایک لقمہ ہو تو وہ بھی اوروں کو کھلا دینا، اگر تن کی راحت ہو تو وہ بھی اوروں پر قربان کر دینا۔ تو فرمایا تفریق المجموع و ترک طلب المفقود والایثار عند الفوت۔ حضرت شیخ ابو الحسن الانطاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ ان کے ہاں وہ فرماتے ہیں کہ اہل زہد اور اہل ورع عارفوں کا حال یہ ہوتا ہے، فرماتے ہیں ان کے ہاں ایک مرتبہ کو 33 کے قریب صوفیاء اور عرفاء اللہ والے زاہدین جمع ہوئے ان کے گھر، رات کا قیام کیا اور فرمایا کہ کھانے کا سامان محدود سا تھا میرے پاس، تو کھانا 33 آدمیوں کا نہیں تھا، تو جتنا تھا پکا کے ان کے سامنے رکھ لیا اور ساروں نے دیکھ لیا کہ کھانا تھوڑا ہے، تو جب دسترخوان لگا دیا تو پھر میں نے چراغ گل کر دیے اور ان سے کہا کہ بسم اللہ کیجیے اور کھائیے، ہر ایک کے آگے رکھ دیا کہ لے کے کھائیے، چراغ گل کر دیے تاکہ اندھیرا ہو، کھانا تھوڑا تھا۔ کہتے ہیں کافی دیر کے بعد جب میں نے لائٹ آن کی، چراغ جلایا، تو سارا کا سارا کھانا اسی طرح پڑا تھا، کسی نے دسترخوان پہ کھانے کو ہاتھ ہی نہیں لگایا تھا۔ ہر فقیر، ہر صوفی، ہر عارف، ہر زاہد اس خیال سے پیچھے ہٹ کے بیٹھا رہا کہ کھانا تھوڑا ہے، کہیں میں لے لوں تو دوسرا کوئی رہ نہ جائے، دوسرے نے بھی ہاتھ نہیں لگایا کہ میں لے لوں تو کوئی اور نہ رہ جائے، اس خیال سے ہر کسی نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ 33 کے 33 آدمی اشار کرتے رہے، بجلی جب لائٹ آن ہوئی، چراغ جلا، تو سارا کھانا جوں کا توں پڑا تھا۔ یہ ان اولیاء صوفیاء کا حال ہے، اور سیدہ کائنات کی ذات اقدس سے اس طرح کی چیز کی توقع کرنا، استفسار کرنا جائز ہے، پوچھنا جائز ہے، دریافت حال جائز ہے، استفہام جائز ہے، وضاحت مسئلہ کے لیے جانا پوچھنا جائز ہے، افہام و تفہیم جائز ہے، یہ واقعہ ہوا ہے، مگر یہ کہ اس کے اوپر ناراضگی کا تصور کر لینا اور عمر بھر کلام نہ کرنا اور لا تعلق ہو جانا اور معاذ اللہ وفات تک کہنا کہ میں کلام نہیں کروں گی اور میرے جنازے پر بھی نہ آئیں، یہ جو اس کی میں الگ الگ اس روایتوں پر آؤں گا، میں اتنی بات کہہ کے روایتوں سے جان نہیں چھڑا رہا ہوں، میں روایتوں پر آؤں گا، متن پر آؤں گا، اسناد پر آؤں گا، لیکن یہ تصور وضع کر لینا یہ شان سیدہ کائنات کے خلاف ہے۔ یہ تو وہ گھرانہ ہے سیدہ کائنات کا، ان کا منصب اور مقام یہ ہے حضرت سیدہ کائنات کی، کہ آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے منت مانی، حسنین کریمین بیمار تھے، ان کی شفا یابی کی منت مانی، وہ شفا یاب ہو گئے۔ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی یہودی سے کچھ محنت کر کے، اجرت لے کے یا قرض لے کر، تو تھوڑا سا کھانا بازار سے جا کے خرید کے لے آئے، روزے رکھیں، 3 روزوں کی منت مانی۔ اب وہ ادھار لیا ہوا کھانا، تھوڑا سا پیسہ، اس سے کوئی جو کچھ کھجوریں لے کر آئے اور روزہ رکھا۔ شام کو افطار کا وقت آیا، تو افطار کے وقت اب قرآن بتاتا ہے سورہ الدہر، اس کی اٹھائیے آیت نمبر 6 سے لے کر آیت نمبر 12 تک، یہ قرآن مجید کی سورت کا یہ مقام شہادت دیتا ہے، یہ ہے سیدہ کائنات کا مقام، یہ ہے سیدہ کائنات کا مزاج، یہ ہے سیدہ کائنات کی طبیعت۔ تو جو ان کا مزاج قرآن بیان کرتا ہے، ان کی باقی واقعات کو اسی کی روشنی میں تعین کرنا چاہیے، جو واقعہ کوئی روایت اس کے خلاف ملے، جو ان کے مقام و منصب اور مزاج کے منافی ہو، وہ چیز قابل قبول نہیں ہو سکتی۔ تو جب افطار کا وقت آیا پہلے دن، تو کوئی مسکین آ گیا، بھوکا تھا، آپ نے وہ جو کی روٹی کھجوریں اٹھا کے ان کو دے دیں اور خود پانی سے افطار کر لیا۔ اگلے دن پھر روزہ رکھا، افطار کا وقت آیا، پھر کوئی یتیم آ گیا، سب کچھ اٹھا کے اس کو دے دیا، خود پانی سے افطار کر لیا۔ تیسرے دن پھر افطار کرنے لگے، تو کوئی قیدی اسیر آ گیا، سب کچھ اٹھا کے اسے دے دیا اور خود پانی سے افطار کر لیا۔ جب یہ 3 دن کے روزے کی افطاریاں ہو گئیں،
تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، عیناً یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا، یہ کافور جنت کا وہ چشمہ ہے جس سے خاص بندگان خدا اور اولیاء پیا کریں گے، اور جہاں چاہیں گے دوسروں کو پلانے کے لیے انگلیوں کے اشارے سے نہریں بنا کر ساتھ لے جائیں گے۔ اور یہ کون لوگ ہوں گے؟ ان کے سر خیل، ان کے سربراہ وہ لوگ ہوں گے، اشارہ کیا، وہ بندگان خاص، یوفون بن نظر و یخافون یومن کان شر و مستطیرا، جو اپنی نظریں پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی سختی خوب پھیل جانے والی ہے۔ وہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینم و یتیمم و اسیرا، اور 3 دن روزے رکھ کے پانی سے افطار کرتے ہیں، ایک ایک لقمہ بھی اپنے منہ میں ڈالنے کی بجائے مسکینوں، یتیموں اور قیدیوں کو کھلا دیتے ہیں، اور پھر ملال نہیں لاتے طبیعت پر، بھوکا رہ کے بھی کہتے ہیں انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، تمہیں دے کر بھی تم سے ہم کوئی شکر مندی نہیں چاہتے، اللہ کی رضا کے لیے کھلایا ہے، نہ بدلہ کے خاص گار ہیں نہ شکر گزاری کے خاص گار ہیں، ہم جو کچھ کرتے ہیں یہ اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں۔ انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، یہ آخرت کے عذاب سے ڈر کے کرتے ہیں۔ تو جن کا مقام یہ ہو اور ان کا تذکرہ قرآن کرے اور ان کے اس ایثار کے احوال کو قرآن اپنے اندر درج کر لے، ان سے یہ توقع کرنا کہ وہ ایک فدق کے مطالبے پر نہ ملا تو ایسی خفا ہو جائیں یا ناراض ہو جائیں کہ غضبناک ہو کے کلام ترک کر دیں اور وفات تک ملاقات نہ کریں اور کلام نہ کریں اور جنازے سے آنے سے بھی روک دیں۔ یہ بات کلیتاً قرآن اور سنت رسول کے دیے ہوئے فہم اور اہل بیت اطہار اور سیدہ کائنات کے اللہ کی طرف سے عطا کیے ہوئے مقام و منصب کے منافی ہے، اس بات کا جوڑ نہیں بنتا ان کے مقام کے ساتھ۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ قرآن سے تو بات سمجھ لی، اب یہ جو حدیث ہے صحیح بخاری کی اس میں تو بات آئی ہے، اب میں اس طرف آتا ہوں۔ اب سب سے پہلی بات، جب ایک ذہن میں آپ نے خاکہ رکھ لیا کہ قرآن کے ذریعے ان کا مقام کیا ہے، قرآن کی بیان کردہ وضاحت میں مال فیع کیا ہے، کیا مال فیع کی ملکیت تقسیم ہو سکتی ہے یا نہیں، کیا مال فیع ٹرانسفریبل ہے یا نہیں، اس کی اونرشپ گفٹ کی صورت میں یا وراثت کی صورت میں کسی کو مل سکتی ہے یا نہیں، جواب ہے نہیں مل سکتی۔ جب قرآن نے ایک چیز کیٹیگوریکل قرار دے دی اور کہہ دیا کہ رسول جو حکم دے دے وہ لے لو، جس سے منع کرے رک جاؤ، تو اس کی روشنی میں ہمیں روایات، متون اور بیانات کا جائزہ لینا ہوگا کہ کوئی چیز اس سے نہ ٹکرائے۔ اب اس میں شک نہیں کہ یہ واقعہ صحیح بخاری میں آیا ہے، اب میں اس کا تجزیہ کرتا ہوں۔ اگر تصور آپ کے ذہن میں رہے گا تو اس واقعے کے تمام مندرجات اور جتنے اس کے اندر بیان کیے ہوئے جزئیات ہیں ان کو سمجھنا بڑا آسان ہو جائے گا۔ روایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، عروہ بن زبیر روایت کرتے ہیں، ان عائشہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخبرت ہو عروہ بن زبیر کو، ان فاطمہ علیہ السلام ابنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سألت ابا بکر الصدیق بعد وفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان یقسم لہا میراثہا مما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مما افاء اللہ علیہ فقال لہا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا نورث ما ترکنا صدقۃ۔ یہ ہے حدیث، یہ روایت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، بس ان کی، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت، ان کا بیان یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے، حدیث ختم ہو جاتی ہے۔ اب میں ان ایڈوانس ایک بات کہہ دوں، اب ایک سوال اگر ذہنوں میں ابھرے بعض اہل تشیع بھائیوں میں کہ وہ غادبت کے الفاظ آتے ہیں اور حاجرت کے آتے ہیں تو یہ کہاں گیا، ہاں اس کو میں آگے چل کے الگ سے انٹرٹین کروں گا کہ یہ کیا ہیں، یہ کس کے الفاظ ہیں، کیوں آئے ہیں، کون لایا ہے۔ ابھی میری اتنی بات ذہن نشین رکھ لیں، میں سٹیپ بائی سٹیپ چلنا چاہتا ہوں کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات جس کو ہم حدیث کہہ رہے ہیں وہ یہاں پہ ختم ہو جاتی،
سیدنا صدیق اکبر کی حدیث بیان کرنے پر گفتگو ختم ہو گئی. اب تھوڑی درایت اللہ نے عقل اور فہم بھی دی ہے. اگر سیدہ عالم فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض ہو جاتی معاذ اللہ اور اگر یہ کہتی کہ میں کلام نہیں کروں گی, وفات تعدم وفات اور لا تعلق ہو جاتی یہ سارے واقعات, اگر حضرت راویہ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے نا, اور یہ ساری چیزیں اگر درست ہوتی تو آپ تصور کر سکتے ہیں, تھوڑی دیر سوچئے کہ حضرت عائشہ صدیقہ اس کو بیان کرے, چونکہ یہ سارا مضمون کس کے خلاف جا رہا ہے, یہ بوجھ کس کے کندھوں پر پڑ رہا ہے سارا, خود حضرت عائشہ صدیقہ کے والد گرامی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. ایک طرف آپ حضرت عائشہ صدیقہ کو مخلص بھی نہیں سمجھتے اور ان کو ایک پارٹی بناتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اور ان کو مخلص بھی نہیں جانتے ایک طرف, اور دوسری طرف آپ اس روایت کو قبول کرنا چاہ رہے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ خود بتائے کہ میرے والد کے ساتھ یہ ہوا کہ فاطمہ الزہرا ناراض ہو گئی, تعدم وفات ترک تعلق کر لیا اور جنازہ میں بھی شریک نہیں ہونے دیا میرے والد کو. کیا کوئی بیٹی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی انہیں کوئی مجبوری ہے وہ اپنے والد کے خلاف ایسا مضمون بیان کرے گی؟ حضرت عائشہ صدیقہ نے ایسا مضمون بیان کیا ہوگا؟ عقل سٹریٹ اوے اس کی نفی کر دیتی ہے کہ پوسیبل ہی نہیں وہ بیان کریں, خاص طور پہ جانتے ہوئے کہ یہ وہ فاطمہ تو زہرا ہیں کہ جن کے لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا جس نے میری بیٹی فاطمہ کو غضبناک کیا دکھ دیا اس نے مجھے دکھ دیا, کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا فاطمہ تو بدعتم منی, فاطمہ میرے جگر اور میرے دل کا ٹکڑا ہے, میری جان ہے فاطمہ اور اس کو ناراض کرنا مجھے اور اللہ کو ناراض کرنا ہے. جانتے ہوئے سیدنا فاروق اعظم بتا رہے ہیں کہ یہ وہ فاطمہ ہے جس سے آقا علیہ السلام یوں خطاب کرتے, فدا کے ابی و امی یا فاطمہ, میری بیٹی فاطمہ میرے ماں باپ عبداللہ اور آمنہ تجھ پہ قربان جائیں. ایک طرف تو ام المومنین ام سلمہ ہوں اور سیدنا صدیق اکبر ہوں اور سیدنا فاروق اعظم ہوں, یہ حضرت فاطمۃ الزہرا کے یہ مناقب بیان کر رہے ہیں, تو کیا یہ پوسیبل ہے کہ ان کی یہ شان بتانے اور دنیا کو سنانے والے لوگ جنہوں نے ان کی یہ شان سنائی ہے, جو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دنیا کو بتا رہی ہے کہ خدا کی قسم اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے اور اس و سیرت میں میں نے مصطفیٰ کا شبیہ فاطمہ سے بڑھ کے کسی نے کوئی نہیں دیکھا تھا, حضور اتنا پیار کرتے تھے, یعنی یہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں جو سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا کی یہ شانیں بیان کر رہی ہیں کہ سیدت و نساء العالمین, حضور نے فرمایا فاطمہ تو ساری کائنات کی عورتوں کی سردار ہے, سیدت و نساء اہل الجنہ, کل جنتی عورتوں کی سردار ہے. ایک طرف وہ یہ بیان کریں کہ ان کو دکھ دینے سے بھی حضور کو دکھ ہوتا ہے, اور دوسری طرف کیا ممکن ہے وہ یہ مضمون روایت کریں کہ وہ دکھی ہو کے گئی میرے والد کے خلاف, وہ فاطمہ جسے دکھی کرنے سے رسول دکھی ہوتے ہیں, جسے اذیت دینے سے رسول کو اذیت ہوتی ہے, وہ فاطمہ غضبناک ہو کے گئیں اور تادم وصال پھر میرے باپ سے کلام نہیں کیا اور کہا جنازہ رات کو اٹھے یہ جنازے میں شریک نہ ہو ابو بکر معاذ اللہ. ایک طرف آپ یہ مضمون اس عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس ذات کی طرف منسوب کرنا گوارا کر رہے ہیں کہ انہوں نے حضرت فاطمہ الزہرا کے لیے یہ کہا ہوگا, تھوڑی سی کامن سینس ہو تو خدا نہ خواستہ اگر ایسے کلمات انہوں نے کہے بھی ہوں تو چونکہ ان کے والد گرامی کے خلاف ہیں سیدنا ابوبکر صدیق کے خلاف, تو عام کامن سینس والا آدمی بھی حذف کر دیتا ہے, اتنا حصہ دبا دیتا ہے, بیان ہی نہیں کرتا, وہ اس کو بیان کرتی ہیں کیا؟ پہلی بات تو یہ کہ اللہ پاک نے ایک درایت دی, عقل دی ہے متن کو سمجھنے کے لیے, یہ اس کے اگینسٹ. اب یہ میں پھر دہرا رہا ہوں کہ کہیں میری اس گفتگو سے یہ نتیجہ اخذ نہ کر رہے نا کہ بس میں اس طرح کی گفتگو کر کے اب غادبات اور حاجرہ سے جان چھڑا لی, میں نہیں جان چھڑانے والا آدمی, میں سٹیپ بائی سٹیپ ہر جز پہ آؤں گا, بڑی تفصیل سے آؤں گا, فنی طریقے کے ساتھ آؤں گا, لیکن میں بات سمجھاتا چلا آ رہا ہوں ساتھ ہی ساتھ. یہاں جو چیز قابل توجہ ہے وہ یہ, ہر حدیث کی متن کو اٹھا کے دیکھ لیے, جہاں بھی یہ حدیث روایت ہوئی ہے, صحیح بخاری میں, صحیح مسلم میں, ابو داؤد میں, ترمذی میں, جس جگہ بھی یہ روایت ہوئی ہے, دو باتیں ہر جگہ آئی ہیں, دو لفظ قابل توجہ ہیں. اب یہ اگلا نقطہ ہے,
ایک لفظ آیا ہے کہ سالت ابا بکر الصدیق بعد وفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یقسم لہا میراثہا، کہ حضور علیہ السلام کی وراثت تقسیم کریں، ہمیں وراثت دیں مجھے، ایک بات. دوسرا لفظ آیا ہے مما افاء اللہ علیہ، مال فے میں سے، جو مال فے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ملے اس مال فے میں سے میری وراثت دیں. ہر روایت کے متن میں یہ دونوں لفظ اکٹھے آئے ہیں، ایک متن بھی نہیں ہے جو ان دو میں سے ایک کو ڈراپ کر دے. یہ میں نے حدیث نمبر 2926 پڑھی، 2926. اب صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3508 پڑھ رہا ہوں. میں چونکہ ایشوز کو سٹیپ بائی سٹیپ لے رہا ہوں، پہلے اس کو لیتا ہوں، اس کے اندر بھی پڑھ لیجئے، اس میں بھی الفاظ ہیں، اس میں خود جانا مذکور نہیں ہے. اس روایت میں ہے کہ آپ نے پیغام بھیجا، کسی کے ہاتھ کے علاوہ بھیجا، انا فاطمہ حد ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، انا فاطمت علیہ السلام ارسلت الی ابی بکر تسألہ میراثہا من النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیما افاء اللہ علی رسولہ. کسی کو بھیجا وراثت کا حصہ مانگنے کے لیے، کس میں سے؟ اموال فے میں سے. اور اموال فے کون سے تھے؟ اس حدیث میں تفصیل آئی ہے، نام لے کر تطلب صدقات النبی التی بالمدینہ، صدقات مدینہ میں سے، و فدقن اور اموال فدق میں سے، و ما باقیہ من خمس خیبر اور خمس اموال خیبر میں سے، کہ یہ تینوں اموال فے ہیں. اور خود فرما رہی ہیں کہ جو اموال فے تھے اس میں سے مجھے وراثت دیں. اب یہاں پر تھوڑی دیر رک کے سوچ لیں. اب آپ یہ بتائیے کہ قرآن مجید ایک چیز واضح کر چکا ہے کہ مال فے میں وراثت نہیں ہے، مال فے پوری امت کی امانت ہے اور رسول اس کو تقسیم کرتا ہے، ریاستی ضروریات کو کفالت کرنے کے لیے اور پانچ طبقات کو پھر آگے اخراجات کی کفالت کرتا ہے. قرآن مجید صریحاً بیان کر چکا ہے کہ مال فے سٹیٹ پراپرٹی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنل پراپرٹی نہیں ہے، کسی کی بھی پرسنل پراپرٹی نہیں ہے. تو مال فے تقسیم نہیں ہوتا. تو وہ فرما رہی ہیں کہ اموال فے میں سے دیں، اور لفظ استعمال کر رہی ہیں وراثت، تو خود ہی تضاد کریٹ ہو جاتا ہے کہ اگر یہ مال وراثت ہے تو مال فے نہیں ہو سکتا فدق. اموال غنیمت ہوتا تو ان کا حصہ ان کو مل چکا ہوتا، مال غنیمت تھا نہیں، مال فے تھا، اس کا حصہ کفالت کے لیے خرچہ ملتا رہا، تو جس کا خرچہ کفالت کے لیے ملتا رہا وہ مال فے ہوا، تو مال فے کے ساتھ وراثت کے لفظ کا کوئی جوڑ نہیں بنتا. اور اہل تشیع حضرات اپنا کیس یوں بناتے ہیں، اس روایت کو بھی میں لوں گا، الگ سے لوں گا مکمل تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ. وہ کہتے ہیں کہ یہ فدق تو آقا علیہ السلام اپنی حیات طیبہ میں حضرت فاطمۃ الزہرا کو ہبا کر چکے تھے، یہ ہے ان کا کیس، وہ تو اپنی حیات مبارکہ میں ہبا کر چکے تھے، اس پر گواہی تھے. اب سوال پیدا ہوتا ہے، اگر یہ مال فے میں سے فدق آقا علیہ السلام ہبا کر چکے تھے تو جو چیز ہبا ہو گئی ہو زندگی میں وہ وراثت میں نہیں ہوتی، اس کی تو وراثت ہی نہیں بنتی. جو اپنی حیات میں ہبا کر کے دے دی جاتی ہے وہ وراثت نہیں ہوتی، وہ تو آلریڈی انہی کے پاس ہے. تو یہ لفظ مما افاء اللہ کا کہنا اور وراثت کا لفظ بولنا ہبا کے تو پورے تصور اور پوری کہانی کو رد کر دیتا ہے کہ ہبا زندگی میں نہیں کیا تھا. اگر ہبا کیا ہوتا تو سیدہ عالم فاطمہ الزہرا کہتی کہ میرے مال کا قبضہ مجھے دیں، آقا علیہ السلام جو مجھے ہبا کر چکے تھے، کہتی وہ فدق جو مجھے دے چکے تھے اس کا قبضہ دیں، یوں فرماتی آ کر. وہ فرما رہی ہیں تسألہ میراثہا، وہ اموال فے اور فدق وغیرہ اور اموال خیبر کی وراثت مانگ رہی ہیں. تو لفظ وراثت مال فے میں سے مانگنا سٹریٹ اوے ایک بات کی نفی ہے کہ ہبا کی داستان تو رد ہو گئی. اب ایک پوزیشن لینی پڑے گی نا، یا یہ لیں پوزیشن یا یہ لیں. اگر ہبا کی پوزیشن لیں تو وراثت کے لفظ کا استعمال نہیں کر سکتی، اور آپ سیدہ
فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ اتنا کمزور تو علمی طور پہ نہ بنائیں کہ جو چیز ہبا ہو چکی ہو اس پر لفظ وراثت کا استعمال کریں, لفظ وراثت کا استعمال کریں, یہ نہیں ہو سکتا. یہاں میں ضمناً کوٹ کر دوں, بعد میں ڈسکس کروں گا. پھر اہل تشیع حضرات اس کیس کو یوں بناتے ہیں, ان کی اپنی کتابوں میں اس کا کوئی وجود اہل سنت کی کسی حدیث کی کتاب میں نہیں ہے, یہ بات سن لیں. صرف اہل تشیع نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ جی دو چیزیں اس لیے جمع ہوئیں کہ وراثت میں دے چکے تھے, ہبا کر چکے تھے, اور وہ سیدنا صدیق اکبر نے ان سے معاذ اللہ چھین لیا, قبضہ کر لیا. انہوں نے آ کے ہبا کے طور پہ نہیں مانگا کہ مجھے ہبا کر چکے تھے, مجھے دیں. جب سیدنا صدیق اکبر نے یہ بات نہیں مانی شہادتوں کے باوجود, تو انہوں نے پھر اپنا کیس بدلا, اچھا اگر آپ یہ ہبا نہیں مانتے تو پھر وراثت کے طور پہ دے دیں. وہ کیس یوں بناتے ہیں. یہ کیس اس روایت سے جہاں سے آپ ان کی ناراضگی نکالنا چاہتے ہیں اور حجرت نکالنا چاہتے ہیں, یہ کیس ان روایتوں سے میں سے کسی ایک روایت سے بھی نہیں بنتا, کیونکہ ہبا اور وراثت دو چیزوں کے مطالبے میں کھلا تضاد ہے. وراثت از خود قائم ہو جاتی ہے وفات کے بعد, اگر مالی انڈیویجول پرسنل ملکیت کی چیز ہو. اور یہاں پر ایک اور چیز بڑی دلچسپ اس روایت میں, وہ یہ آتا ہے کہ سیدنا علی شیر خدا سے یہ روایت میں کہ وہ آگے انہوں نے گواہی دی. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ مانگ تو وراثت نہیں ہے, گواہی کس چیز کی؟ ہبا کا تو نام ہی نہیں لیا اس پوری حدیث کے متن میں, آپ نے کسی جگہ ہبا کا نام نہیں ہے, وراثت کا حصہ مانگ رہی ہیں. سیدنا صدیق اکبر جواب دے رہے ہیں, قال لا نورث ما ترکنا فهو صدقۃ. آقا علیہ السلام نے فرمایا جو کچھ ہم چھوڑیں وہ صدقہ ہوتا ہے, ہماری وراثت نہیں ہوتی. انبیاء کا جو گروہ ہے, ہم انبیاء علیہ السلام کا مال اگر ہم کچھ بھی چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے, یعنی پوری قوم کا حصہ ہوتا ہے, ہماری وراثت نہیں ہوتی جو اولاد اور خاندان میں جائے. یہ حدیث ہے. اب اس حدیث کے تحت اور انما یاکل آل محمد من ھذا المال, اور جو آل محمد ہیں اور اہل بیت ہیں وہ اسی مال میں سے کھاتے ہیں, یعنی ان کی ضروریات کی کفالت اس مال میں سے ہوتی ہے, ان کی ضروریات کی کفالت ہوتی ہے اس مال میں سے. لفظ ہیں, کفالت ضرور ہوتی ہے مگر وراثت نہیں ہے. تو سیدہ کائنات نے سوال بھی میراث اور وراثت کا کیا ہے, سیدنا صدیق اکبر جواب بھی دے رہے ہیں, قال لا نورث ما ترکنا. ایک بہت جگہوں پر آتا ہے لا نورث ما ترکنا صدقہ, تو ہمارا جو بھی ترکہ وہ صدقہ ہوتا ہے پوری قوم کے لیے, حاجت مندوں کے لیے, وراثت نہیں ہوتی. تو سوال بھی وراثت کے نام پر ہے, جواب بھی وراثت کے نام پر ہے. اب اگلی بات یہ پیدا ہوتی ہے, فتشہد علی, انہوں نے پوچھا حضرت علی نے گواہی دی, تو گواہی کس چیز پر دی؟ بحث تو وراثت کی ہو رہی ہے, سوال میراث کی آ کے کیا ہے, وراثت مانگی ہے. جواب بھی بتا رہا ہے, اگر ہبا کی بات ہوتی تو سیدنا صدیق اکبر کا جواب کچھ اور الفاظ پر مشتمل ہوتا. وہ فرماتے کہ سیدہ کائنات ہمیں تو یہ بات نہیں پہنچی کہ آپ کو ہبا ہوا تھا, یا مال فے تو ہبا نہیں ہوا کرتا. اس طرح کا کوئی جواب دیتے, کم سے کم سوال اور جواب, دعویٰ اور جواب, دعویٰ میں ایک مطابقت ہونی چاہیے تھی الفاظ کی, پھر گواہی کی نوبت آتی. یہاں ہبا کا تذکرہ نہ سوال میں ہے اور ہبا کا تذکرہ نہ جواب میں ہے. انہوں نے کہا میراث دیں, وراثت دیں مال فے کی, تو یہی تضاد ہو جاتا ہے مال فے میں سے. اور آپ نے جواب میں کہا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا انبیاء کی وراثت نہیں ہوتی, سوال و جواب دونوں وراثت کو ڈیل کر رہے ہیں, ہبا کا تذکرہ ہی نہیں. اور اس کے بعد آگے چل کر بات آتی ہے کہ سیدنا علی شیر خدا نے گواہی دی, وہ گواہی کا نہ ماننا یہ ایک بحث ہے. میں سٹیپ بائی سٹیپ ان سب ایشوز کو لوں گا, چھوڑوں گا نہیں کوئی پہلو, مگر میں سارے موضوعات تمام جزیات اکٹھے معجون نہیں بنانا چاہتا مضمون کی, سٹیپ بائی سٹیپ جز در جز سمجھانا چاہتا ہوں. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب سوال و جواب دونوں وراثت کے ہو رہے ہیں اس حدیث میں ڈسکس ہو رہے ہیں, تو شہادت کس چیز کی آ جاتی؟ وراثت طلب کرنے پر تو کوئی شہادت نہیں ہوتی, وہ تو سٹیٹ اوے وراثت کے حق ہیں. آقا نے فرمایا ہماری وراثت نہیں ہوتی, تو گویا یہ اس سٹوری کو پھر متضاد قرار دے دیتا ہے. اسی طرح آپ حدیث نمبر 3810 کو لے لیں, اس کے اندر بھی لفظ یہ ہیں کہ انّا فاطمہ علیہ السلام والعباس,
یہاں دونوں نام ہیں فاطمہ اور عباس دونوں، عطا یا ابا بکر یلتمسان میراثہما، میراث مانگنے کے لیے آئے. آگے پھر عرض فدق کی اور سارے اس روایت میں پھر یہ الفاظ آئے. حدیث نمبر 6346 ہے، اس میں بھی یہی لفظ ہیں، انہوں نے آ کے وہی مانگا ہے، اپنی وراثت طلب کی ہے. یلتمسان میراثہما من رسول اللہ، جواب میں وہ فرماتے عرض کرتے ہیں، فقال لهما ابو بکر سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا نورث ما ترکنا صدقۃ انما یاکل آل محمد من هذا المال. آقا علیہ السلام نے فرمایا جو کچھ ہم چھوڑتے ہیں صدقہ ہوتا ہے، ہماری وراثت نہیں ہوتی، ہمارا کوئی وارث مال میں نہیں ہوتا. ان کا سوال بھی تھا، وراثت کا جواب بھی تھا کہ انبیاء کی اور آقا کی وراثت نہیں ہے. یہ تو ایک ایسپیکٹ تھا جس کو میں نے اس وقت ڈسکس کیا کہ اس اینگل سے اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اب یہ پہلو لیتے ہیں ناراضگی کا. آگے لفظ آتے ہیں بعض روایات میں، میں اس کی تفصیل آگے چل کے بتاؤں گا. یہ جو لفظ غادبت کا آیا ہے کہ آپ کا ناراض ہو جانا، یا حجرت کا آیا ہے کہ ناراض ہو کے پھر آپ معاذ اللہ اس نے تادم وصال آپ جدا ہو گئیں اور آپ نے کلام نہیں کیا، یہ جو سارے الفاظ آئے ہیں یہ غادبت، یہ سمجھ لیجئے کہ 20 روایتیں ایسی ہیں، 20 اس واقعہ کو بیان کرنے والی، بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی ہماری سیاہ میں کل بڑی کتابوں میں، ان تمام روایتوں میں سے 20 روایتیں بتا رہا ہوں ایسی ہیں جن میں 11 روایتیں امام زہری کے علاوہ اور راویوں سے ہیں. یہ روایت جس میں غادبت کے لفظ آئے ہیں، اس میں ساری جگہ پر غادبت کے الفاظ جہاں آئے ہیں اس میں راوی زہری ہیں. عن ابن شہاب الزہری قال اخبرنی عروۃ بن زبیر ان عائشہ ام المومنین قالت کذا و کذا، جس میں لفظ غادبت آئے ہیں. اب میں اس کا ریلیونٹ حصہ آگے چل کے ڈسکس کروں گا، ابھی اتنی بات بتانا چاہتا ہوں کہ امام ابن شہاب زہری جن کی روایت میں غادبت آئے ہیں، 9 مقام پر ابن شہاب زہری کی روایت ہے، 9 مقام پر جس میں انہوں نے غادبت اور حجرت کے لفظ نہیں استعمال کیے، بغیر غادبت بغیر حجرت کے روایت کیا ہے. 9 حدیثیں 9 مقام پر زہری نے بغیر غضب کے غضبت اور بغیر حجرت بغیر تارہ کا تکلم حاصل اس کے بغیر روایت کیا ہے. اور 11 روایتیں ایسی ہیں جو زہری کے طریق سے نہیں، دیگر صحابہ کے بعد تابعین کے طریق سے آئی ہیں، جس میں زہری راوی نہیں ہے. ان 11 کی 11 روایتوں میں ایک مقام پر بھی غادبت کا لفظ نہیں آیا. اب آپ سمجھ لیں، زہری کی روایت کردہ روایتوں میں بعض جگہ غادبت کے لفظ اور حجرت کے آئے ہیں، اور 9 مقام پر زہری کی روایت میں صحاح کے اندر نہیں آئے. میں ساری آپ کو روایتیں پڑھاؤں گا، سب روایتیں پڑھیں گے انشاءاللہ. تو گویا زہری کی روایت کردہ اپنے متن حدیث کے اندر یہ تضاد ہے، فرق ہے. اور پھر اگر زہری کے علاوہ باقی روایت کو دیکھ لیں، 11 اور روایتیں ہیں جن میں زہری راوی نہیں ہے، دیگر طرق سے یہی حدیث یہی واقعہ آیا ہے، ان میں سے کسی ایک میں بھی غادبت اور حجرت جیسے الفاظ نہیں ہیں. ایسا کیوں ہوا اس پر میں تذکر آگے چل کے کرتا ہوں، پوری بحث اس کے اوپر کروں گا. صرف ذہن نشین یہ کر لیں کہ ان تمام حدیث کا جائزہ لے کے پتہ چلا کہ یہی مضمون صحاح ستہ کے اندر ہی، خود بخاری کے اندر، خود صحیح بخاری میں ہی 20 مقامات پر جملہ صحاح کی روایات بشمول بخاری اور مسلم بغیر غادبت اور بغیر حجرت کے، 20 روایات 20 طرق سے، اس کو آپ کس جگہ میں لے جائیں گے؟ پھر آپ کا سوال پیدا ہوگا کہ جن میں آیا ہے اس کا جواب کیا ہے. ہاں وہ میں انشاءاللہ آگے چل کے عرض کرتا ہوں، اس پر گفتگو کرتا ہوں. حدیث نمبر جو میں نے آپ کو عرض کیا یہ 3508 نوٹ کر لیں صحیح بخاری کی، حدیث نمبر 3508 اسی زہری کی روایت سے،
صحیح بخاری میں اس میں کوئی لفظ غادبت اور حجرت کے نہیں ہے. جو اعتراض کیا جاتا ہے کہ اس بات کے بعد آپ ناراض ہو گئیں اور خفا ہو کے چلی گئیں اور پھر تعلق توڑ دیا, یہ سرے سے اس پورے مضمون میں اور بیان میں لفظ ہی نہیں آئے. حدیث نمبر 3508 صحیح بخاری. پھر حدیث نمبر 3810 دوبارہ صحیح بخاری بتا رہا ہوں, پوری حدیث بیان ہوئی ہے, غادبت حجرت کا کوئی لفظ اس پورے متن میں نہیں اور راوی اس کے بھی وہی زہری ہیں. اب آپ دیکھتے آئیے. اور اسی طرح صحیح مسلم میں بھی, اس طرح ابو داؤد میں بھی, اس طرح ترمذی میں بھی. یہ کہ جن روایتوں میں یہ لفظ آیا ہے, جہاں سے یہ بحث چھڑی ہے, وہ کیوں آیا ہے اس پر ہم بعد میں آتے ہیں ترتیب کے ساتھ. اب میں بتانا چاہتا ہوں اب کچھ اور احادیث اسی مضمون کی ذرا توجہ طلب ہیں. واقعہ دراصل یہ ہوا کہ چونکہ اس بنیادی نقطے پر ایک اختلاف علمی تھا, چونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام چار حصے اموال فے کے چونکہ ان کے تصرف میں رہتے اور جہاں جہاں ضروریات ہوتی اہل و عیال پہ خرچ کرنے کے بعد ریاستی ضروریات کو پورا فرماتے, اور پانچواں حصہ مقررہ پانچ حقداروں میں تقسیم فرماتے جن کا ذکر قرآن میں آ چکا. اس چیز کے پیش نظر چونکہ اس کا حصہ ان کو مسلسل ملتا, اور آپ دیکھتی کہ یہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے قبضہ و تصرف میں ہیں, مال غنیمت آتا تو وہ چونکہ بانٹ دیتے تھے, تقسیم ہو جاتا تھا. اس میں چار حصے آقا علیہ السلام کے تصرف میں رہتے, اس خمس سے اموال خیبر میں سے بھی, صدقات مدینہ, صدقات بنو نذیر میں سے بھی, اور اموال فدق میں سے بھی. اس سے ایک خیال فطری طور پہ پیدا ہو جانا کہ جو آقا علیہ السلام کے تصرف میں رہا اور آپ نے انہیں منتقل نہیں کیا کسی اور کی ملکیت میں, کہ شاید آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی ملکیت ہو, اور ایسا خیال آ جانا کوئی امر بعید نہیں ہے. ایسے سینکڑوں واقعات کتب حدیث میں ملتے ہیں کہ ایک مسئلہ, ایک نوعیت آئی, اس کے اوپر ایک کا فہم اور خیال جدا ہے, دوسرے کا جدا ہے. اور میں اگر ان کو واقعات کو کوٹ کرنے لگ جاؤں تو کوئی لمٹ ہی نہیں ہے, چار دن ہی بیان کرتا رہوں واقعات ختم نہ ہوں. یہ علمی مسئلے پہ اختلاف ہوتے تھے. خود معراج کے اوپر, بیان معراج پر حضرت عائشہ صدیقہ نے اللہ رب العزت کو وہ دیکھنے والا مسئلہ کہ آقا علیہ السلام نے دیکھا, انہوں نے اپنے فہم سے کہا کہ نہیں ہے, سختی سے رد کیا. عبداللہ ابن عباس اور کئی دیگر صحابہ کرام نے کہا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا رأیت ربی مرتین, میں نے دو بار دیکھا, اپنے ایک دل کی آنکھ سے بھی اور سر کی آنکھوں سے بھی دیکھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کی ایک آیت پڑھ کے کہا کہ نہیں دیکھا. اب کیا ہوا, انہوں نے, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا علیہ السلام سے نہیں سنا تھا یہ جملہ کہ میں نے رب کو نہیں دیکھا معراج کی رات. اگر ان کی زبان مبارک سے سنتی تو وہ کوٹ کر دیتی حضرت عائشہ صدیقہ کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا ما رأیت ربی. نہیں, انہوں نے قرآن کی آیت سے استدلال کیا, مطلب ہے یہ ان کا اجتہاد تھا, یہ ان کا اجتہاد تھا. لا تدرک الابصار سے وہو یدرک الابصار, کوئی آنکھ اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتی, اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آقا علیہ السلام نے نہیں دیکھا. تو انہوں نے اپنا تفسیری اجتہاد کیا تھا. دیگر صحابہ کرام بشمول حضرت عبداللہ ابن عباس, انہوں نے اجتہاد نہیں کیا, انہوں نے وہ جملہ تاجدار کائنات سے خود سنا تھا کہ میں نے رب کو دیکھا. اب یہ صحیح مسلم میں اٹھا کے دیکھیے, ترمذی میں ہے, سیاستہ کی کتابیں اس سے بھری بڑی ہیں, ابواب قائم ہیں. اب آپ دیکھیے اس سے بڑا اہم مسئلہ اور کیا ہے کہ معراج ہے, دیدار الہی کی بات ہے. حضرت عائشہ صدیقہ اپنے فہم اور اجتہاد سے سمجھ رہی ہیں نہیں دیکھا, قرآن سے استدلال کر رہی ہیں. جن صحابہ کرام نے سنا ہے آقا کی زبان سے وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھا ہے. اب یہ کہنا کہ جب صحابہ کرام نے سنا تو یہ زوجہ محترمہ تھی تو کیا انہوں نے حضور سے یہ نہیں سنا ہوگا, یہ جواب کوئی معقول بات نہیں ہے. ہزارہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آقا علیہ السلام نے ایک مجلس میں باہر بیان کی, گھر میں ذکر نہیں کیا. ایک بات گھر میں کی, باہر ذکر نہیں ہوا. ایک بار کئی بار دہرائی گئی, اور ایک بات ایک ہی مرتبہ کسی مجلس میں کی, دوبارہ دہرانے کا موقع نہیں آیا. اسی لیے تو ایک حدیث کا راوی ایک صحابی ہے, دوسرا نہیں ہوتا. کسی نے ایک چیز سنی, کسی نے دوسری سنی, کسی نے تیسری سنی. اب اس طرح کے بے شمار اور احوال شرعی ہیں اور واقعات دینی ہیں اور احکام دینی ہیں جن پر صحابہ کرام میں, اہل بیت اطہار میں
اور مختلف احکام اور مختلف فتاوی ان کے موجود ہیں. اسی کی تطبیق اہل علم کرتے ہیں, اہل تشیع بھی کرتے ہیں, اہل سنت بھی کرتے ہیں, حنفیہ, مالکیہ, شافعی, حنبلیہ سارے اسی میں تطبیق کرتے ہیں کہ ایک نے یہ بات سنی, دوسرے تک نہیں پہنچی, ان کو دوسری حدیث بعد کے زمانے میں ملی, اس پر عمل کرتے ہیں. تو جس طرح میں نے آپ کو وہ چیز بتائی, ایگزیکٹلی یہ چیز نہ گستاخی ہے, نہ علمی ہے, نہ بے خبری ہے کہ کوئی کہے کہ حدیث سیدنا صدیق اکبر نے سنی تھی تو سیدہ فاطمہ تو زہرا نے کیوں نہیں سنی تھی. بھئی یہ کوئی کہنے کی بات ہے؟ میں نے ایک مثال دے دی کہ صحابہ کرام نے اللہ کو دیدار کرنے کی حدیث سنی تھی اور زوجہ محترمہ جو سب سے محبوب زوجہ حضرت عائشہ صدیقہ انہوں نے نہیں سنی تھی, تو دو رائے بن گئی. سو ایک موقع پر ایک چیز فرمائی, صحابہ کرام کی مجلس میں ارشاد فرمایا ہوگا سیدنا صدیق اکبر نے سنی, کئی اور صحابہ نے اس کی تائید کی, شہادت دی, وہ آگے آئے گا ذکر, انہوں نے سنی, سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں سنی تھی. آپ کا اجتہاد تھا, جیسے رویت باری تعالیٰ, دیدار باری تعالیٰ میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کا اجتہاد تھا, ہم ان کے اجتہاد کا فیصلہ نہیں مانتے چونکہ ان کے اوپر صحابہ کرام تھی وہ روایت جو انہوں نے آقا علیہ السلام سے مرفوع بیان کی کہ حضور نے فرمایا میں نے اللہ کو دیکھا. 30 روایتیں ملتی ہیں, 30, ہم اس پر اعتقاد اور عقیدہ رکھتے ہیں کہ دیدار کیا چونکہ وہ آقا علیہ السلام نے فرمایا. اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول اجتہاد پر اپنے فہم پر ہے, سو اس کو ہم نہیں مانتے. آقا کی حدیث مقدم ہے. ایگزیکٹلی یہی سچویشن ہے مسئلہ فدق پر کہ چونکہ آقا علیہ السلام کے قبض و تصرف میں رہا عمر بھر مال فے, فدق سمیت باقی اموال, اس سے یہ اجتہادی طور پہ خیال کا پیدا ہو جانا کہ یہ آقا علیہ السلام کی ملکیت ہیں ورنہ تقسیم ہو جاتے, یہ ایک سوال تھا ذہن میں. وصال کے بعد یہ سوال لے کر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے گئیں. اب تشریف لے جانا اور پوچھنا کوئی حرص اور لالچ نہیں ہے, اس لیے کہ اگر واقعتاً وراثت میں حق بنتا ہے تو آقا علیہ السلام کی وراثت ہے, یادگار ہے, برکت ہے. آقا علیہ السلام کی وراثت سے ایک تعلق ہے, قلبی, روحانی, عشقی ہیں, اور سیدت النساء کا تعلق ہے تاجدار کائنات سے. یہ عین تقاضا ایمانی تھا کہ اگر اس میں حق بنتا ہے تو میں لوں. جا کے بات کی, پوچھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ, یہ ان کا فہم تھا اپنا, ایک اجتہادی رائے تھی. حضرت عائشہ صدیقہ کی اجتہادی رائے رویت باری تعالیٰ کی نفی کی طرح. جب سیدنا صدیق اکبر کے پاس آئیں تو انہوں نے آقا علیہ السلام کی وہ حدیث سنا دی اور بعد میں کئی اور صحابہ نے اس کی تائید کر دی کہ آقا علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا کہ ہماری مال میں کوئی وراثت نہیں ہوتی. اور اب یہ حدیث میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا کہ کس لیے غادبت کی بات غلط ہے. تو جب یہ بات سنی تو ایک طبیعت میں رنج کا یا ملال کا آ جانا یا ایک تعجب کا آ جانا ایک فطری امر ہے, فطری امر ہے ایک ملال کا آ جانا. تو جس خیال سے آپ تشریف لائی تھی, چونکہ جب حدیث پاک سنی مسئلہ ختم ہو گیا, واپس چلی گئیں, اور پھر آپ نے اس موضوع پر کبھی کلام نہیں کیا, اس موضوع پر دوبارہ مطالبہ نہیں کیا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کا عالم یہ تھا اور عقیدت کا عالم یہ تھا اہل بیت اور سیدہ کائنات کے ساتھ کہ انہیں خیال گزرا کہ دوبارہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا نے اس موضوع پر بات نہیں کی, ایسا نہ ہو کہ کہیں خفا ہوں. اور ان کے خفا ہونے کا تصور بھی سیدنا صدیق اکبر کو گوارا نہیں ہوا, وہ ان کے گھر چلے گئے, دروازہ کھٹکھٹایا. یہ ہے پورا واقعہ. اب وہ تو حدیث میں صرف اتنا مکالمے کے دو جملے درج تھے, اتنا ہی کچھ ہے. اب اگلا واقعہ پورا یہ ہے کہ وہ دوسرے میں ابھی جو کوٹ کروں گا, ان کے گھر گئے, آپ کی طبیعت علیل تھی سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, تو ان کا عیادت کرنے کے بہانے آپ گھر چلے گئے, دروازہ کھٹکھٹایا, مولا علی شیر خدا آئے, پوچھا, اندر گئے سیدہ عالم سے پوچھنے کے لیے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آئے ہیں, تشریف لائے ہیں. تو آپ سے جا کے پوچھا تو اجازت مانگی ان کو اندر آنے کی, اجازت دے دوں؟ آپ نے فرمایا جی ہاں اجازت دے دیں. اب میں درجنوں حدیثیں کوٹ کروں گا. اب بولیے یہ درجنوں حدیثیں جو اس واقعہ کو کوٹ کرتی ہیں,
کیا یہ غدبت کے مسئلے کی غضبناک ہونا اور حاجرت اور تعدم وفات ان سے لا تعلق ہو جانا اس کے ساتھ ان کا مطابقت بنتی؟ کلیتاً متضاد ہیں، وہ رد ہو جاتی ہے ساری چیز. آپ نے اجازت دی ہنسی خوشی، سیدنا صدیق اکبر اندر تشریف لے آئے، حاضر ہوئے، اور حاضر ہو کر آپ نے پھر گفتگو کی، اور گفتگو کر کے پھر قسم کھا کے دوبارہ اپنی صفائی پیش کی، اس خیال سے کہ آقا علیہ السلام کی جان اور آقا کے جگر اور قلب کا ٹکڑا سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا، بے شک میں نے حق بات بتا دی، حدیث رسول بتا دی، مگر ممکن ہے آپ کو جذباتی طور پہ کوئی رنج اور ملال نہ ہو، تو یہ بھی گوارا نہیں کہ سیدہ کائنات میرے ساتھ رنجیدہ رہیں. قسم کھا کے دوبارہ اپنی پوزیشن کلیئر کی، اور سیدہ کائنات مطمئن ہو گئیں، اور انہوں نے اللہ کو گواہ بنا کر کہا کہ اللہ گواہ ہو جا، میں ابوبکر صدیق سے راضی ہوں، راضی ہوں. یہاں جا کر مسئلہ فدق ختم ہو گیا. تو لوگوں، مسئلہ فدق تو ختم ہو گیا تھا، اور سیدہ کائنات نے اللہ کو گواہ بنا کر ختم کر دیا تھا. تو صدیوں بعد آج لوگ ٹی وی پر، کتابوں میں ہنگامہ کھڑا کر کے دوبارہ زندہ کر رہے ہیں اس کو، تو سوائے فتنہ اور فساد دین میں پیدا کرنے کے اور کیا غرض ہے؟ اس سے سیدہ کائنات کی روح خوش ہوگی، جنہوں نے اللہ کو گواہ بنا کر کہا تھا کہ میں ابو بکر سے راضی ہوں. اب وہ سنیے، وہ اب حدیث سناتا ہوں آپ کو. امام شابی کی روایت سے ہے، فرماتے ہیں: لما ماردت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اتا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فاستاذن فقال علی یا فاطمہ ھذا ابو بکر یستاذن علیک. آپ کی علیل تھی تو سیدہ کائنات کی مزاج پرسی کے لیے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ در فاطمہ پہ حاضر ہوئے. مولا علی شیر خدا نے اندر جا کے پوچھا، فاطمہ ابو بکر آئے ہیں، اندر آنے کی اجازت مانگتے ہیں. سیدہ کائنات نے فرمایا: اتحب ان آذن لہ. آگے بیان ہوتا کہ سنت یہی تھی کہ شوہر سے پوچھے زوجہ، اے علی، آپ پسند کرتے ہیں کہ میں انہیں اجازت دے دوں؟ قال نعم. کہا مجھے تو اعتراض نہیں، میں تو خوش ہوں. انہوں نے کہا کہ آقا کی سنت ہے. اس کو جواب دیا فآذنت لہ، اجازت دے دی ان کو کہ اندر آ جائیں. سیدنا صدیق اکبر اندر آ گئے. فداخل علیہا، سیدہ کائنات کے پاس آ گئے. یترداہا، اور اس خیال سے کہ شاید ان کی طبیعت میں ملال ہو، رنج ہو، یہ انسانی بشری تقاضے ہیں، مطلقاً اس کا انکار نہیں کرتے کہ کوئی رنج ہی نہیں آیا ہوگا، کوئی ملال ہی نہیں آیا ہوگا، اس کا انکار مطلقاً نہیں کرتے. اس کا ادراک سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کیا ہوگا. یترداہا، آپ کو منانے لگے، رضا جوئی کرنے لگے. اور آگے یہ جملہ بولا ہے سیدنا صدیق اکبر نے: خدا کی قسم، اگر ایمان کی رتی ہو اور طبیعت میں انصاف کی رتی ہو تو انسان اسی وقت تائب ہو کر کہے قربان جاؤں بکر صدیق تیرے عشق اہل بیت پر. انہوں نے جملہ بولا ہے: قال واللہ، یہ بیت فاطمۃ الزہرا میں کھڑے ہو کر، مولا علی شیر خدا کو گواہ بنا کر، حسنین کریمین کو گواہ بنا کر، سیدہ عالم فاطمہ الزہرا سے عرض کیا: واللہ ما ترکت الدار والمال والاہل والعشیرۃ الا ابتغاء مرضات اللہ ورسولہ ومرضاتکم اہل البیت. عرض کیا کہ سیدہ کائنات، خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، آپ کو معلوم ہے میں ہم نے گھر بار چھوڑ دیا تھا، مکہ سے چھوڑ کے آ گئے تھے، میں نے اپنا گھر کسی اور غرض سے نہیں چھوڑا تھا، مال و دولت اور کاروبار و تجارت کسی اور غرض سے چھوڑ کے نہیں آیا تھا، اپنے اہل و عیال کسی اور غرض سے چھوڑ کے نہیں آیا تھا، رشتہ دار کسی اور غرض سے چھوڑ کے نہیں آیا تھا، صرف اور صرف تین رضائیں مقصود تھیں، الا ابتغاء مرضات اللہ، سب کچھ تج کر دیا، چھوڑ دیا فقط اللہ کو راضی کرنے کے لیے، وہ رسول ہی، اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے، وہ مرداتکم اہل البیت، اور اے اہل بیت خدا کی قسم صرف آپ کی رضا کے لیے. کوئی کہتا ہے یہ جملے؟ یہاں تک تو بات آتی ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے چھوڑ کے آیا تھا. آپ تصور کریں عقیدہ ابوبکر صدیق کیا تھا، اور خدا کا خوف کریں آج آپ ان کا نقشہ کس طرح پیش کر رہے ہیں، کیا بنا کر پیش کر رہے ہیں.
ایک مسئلہ پر علمی، ایک فکری، ایک اجتہادی رائے کا اختلاف ہے، اس کا بات کا اتنا بتنگڑ بنا کے آپ نے کیا نقشہ بنا رکھا ہے پوری امت کے سامنے، اور ان کے آپس کے اعتقاد کا اور صدیق اکبر کا اہل بیت کی ادب احترام اور محبت کا عالم کیا ہے؟ گھر جا کر قسم کھا کے خدا کی کہتے ہیں کہ سب کچھ چھوڑ کے آیا تھا اللہ، اس کے رسول و مرداتکم اہل البیت، اے اہل بیت آپ کی رضا کے لیے آیا تھا، اے سیدہ کائنات آپ کی رضا کے لیے آیا تھا، سب کچھ چھوڑ کر، ہمیں کیا پڑی تھی ورنہ دنیا چھوڑتے. قال ثم ترداها، یہ کہہ کر آپ ان کو راضی کرنے اور خوش کرنے کے لیے درخواست کرتے رہے کہ آپ مجھ سے راضی ہوں. اور حدیث کے لفظ ہیں حتی رادیت، سیدہ فاطمہ الزہرا راضی ہو گئیں، راضی ہو گئیں. پھر یہی حدیث امام بیہقی بیان کرتے ہیں دلائل نبوت میں، جلد 8 صفحہ 460، پورا ایک ہی روایت ہے، مختلف طرق ہیں، راوی جدا جدا ہیں، طرق جدا جدا ہیں، یعنی یہ واقعہ کئی طرق اور اسانید سے مختلف ائمہ حدیث کو پہنچا ہے. اب میں اس کو سارا دوبارہ نہیں پڑھتا، ایک بار پڑھ دیا، ہر جگہ روایت ہوا ہے. آخری جملے ایک اپنے کیف کے لیے اور آپ کے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے ہر کتاب سے پڑھتا جاؤں گا کہ وہ کہتے ہیں واللہ ما ترکت الدار والمال، یہ دلائل نبوت بحقی کی بھی روایت ہے، والاہل والعشیرۃ الا ابتغاء مرضات اللہ و مرضات رسولہ و مرضات اہل بیت، مرضاتکم اہل البیت ثم ترداها حتی رضیت. پھر اس کے بعد حافظ ابن کثیر نے پوری سند کے ساتھ السیرت النبویہ جلد 4 صفحہ 575 میں بھی اسی کو پورا روایت کیا ہے، اور وہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے اسناد جید اور قوی ہیں، اور امام شابی نے یہ بات خود مولا علی شیر خدا سے سنی ہے، یہ واقعہ امام شابی نے مولا علی شیر خدا سے سنا ہے. اس طرح ابو بکر تشریف لائے، حاضر ہوئے اور سیدہ کائنات سے یہ کیا اور وہ راضی ہو گئی. تو سیدہ کائنات کا راضی ہونا امام شابی کے بقول مولا علی شیر خدا نے بتایا ہے. اسی کو سیر و اعلام نبلا میں علامہ زہبی نے روایت کیا ہے کہ سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ راضی ہو گئیں. تو جب ایک بات ثابت ہو گئی بالفرض اس وقت عین ایک لمحے کے لیے، چونکہ نقطہ نظر دو جدا تھے، اس سے اگر طبیعت مقدسہ پہ کچھ رنج اور ملال آ بھی گیا ہو تو کیا آپ خود سوچیے یہ عدل اور انصاف کا تقاضا بنتا ہے کہ اس کو اتنا بات کا بتنگڑ بتا دینا کہ جس کے اینڈ پر وہ راضی ہو گئیں، راضی ہو گئیں، تو پھر کوئی جواز بنتا ہے مسئلہ فدق پہ آپ ہنگامہ کھڑا کرنا؟ ہاں آپ ایک بات اب کر سکتے ہیں جو بات قابل توجہ وزنی ہے کہ یہ تو ساری روایتیں آپ نے محدثین اہل سنت کی بیان کی کہ وہ راضی ہو گئیں، تو اہل تشیع نے کہاں کہا ہے؟ اب آئیے، آپ کو معلوم ہے میں نے پوری سیریز میں کوئی بات تنہا اہل سنت کی کتب سے ثابت نہیں کی. جو چیز ریلیونٹ ہے اہل تشیع کی وہ اہل تشیع کے اماموں اور اہل تشیع کے علماء سے ثابت کی. اب سیدہ کائنات کا راضی ہو جانا اسی طرح اہل تشیع نے بھی لکھا ہے بالاتفاق، مگر بدقسمتی ان کے جو ذاکر اور مولوی لوگ ہیں وہ یہ اپنی کتب کے حوالے شیعہ عوام کو نہیں بتاتے، نہ ٹی وی پر بتاتے ہیں، اگر بتائیں تو دکانداری ختم ہو جائے، کاروبار ختم ہو جائے. اب سن لیجئے، میں حوالہ دے رہا ہوں شرح نہج البلاغہ کا. اب چونکہ بہت بڑی بات ہے جو میں کوٹ کرنے لگا ہوں، سیدہ کائنات کا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راضی ہو جانا اور مسئلہ فدق کا قصہ ختم ہو جانا، لہذا ابن میثم البحرانی کی کون ہیں اور اس شرح کا درجہ کیا ہے اس کا بھی تعارف سن لیں. ممکن ہے کوئی کسی کو ایسے ہی کہہ دے کہ ایک کتاب میں آیا، یہ ایک کتاب نہیں ہے، یہ مدار ہے کل شیعیت کا، اس پر اتنی بڑی سکہ کتاب ہے. یہ نہج البلاغہ کے سب سے بڑے، تاریخ کے سب سے بڑے شارے ہیں، اور ان کے بعد دوسرے شارے علامہ ابن ابی الحدید ہیں، دو سب سے بڑے شارے ہیں، یہ مصادر ہیں. مکمل نام ان کا علامہ کمال الدین میثم بن علی بن میثم البحرانی، وفات ان کی 679 ہجری میں ہوئی ہے، آج کے نہیں ہیں، 679 ہجری، یعنی آج سے تقریباً آپ سمجھ لیں 800-900 سال پہلے کے.
اور یہ کتاب انہوں نے لکھی 677 ہجری میں ختم کی تھی، شرح ناج البلاغہ کی 40 جلد نے 677 ہجری میں ختم کی۔ یہ کتاب ہمیشہ سے چھپتی چلی آ رہی ہے، اب یہ کتاب ایک جلد میں بھی چھپ گئی ہے، زخیم ایک جلد، اور اس کے انہوں نے 35 اجزاء بنا دیے ہیں، اس کے اندر 35 جز ہیں۔ اس کا تذکرہ تمام کتب میں، کشف الظنون تک میں ہر جگہ آتا ہے، ناج البلاغہ کی سب سے بڑی مستند شرح ہے۔ اس مقام پر انہوں نے ناج البلاغہ کے متن کی شرح کی ہے، اور ناج البلاغہ کے ایک متن کی شرح کرتے ہوئے اس مقام پر جو میں نے حوالہ دیا پورا آپ کا، وہاں 18 مقاصد بیان کیے ہیں مولا علی شیر خدا کے خطبے کے، 18 مقاصد، ان میں سے 8ویں مقصد کے تحت، مقصد سامن کے تحت ایک طویل روایت علامہ ابن میثم البحرانی لائے ہیں، اس طویل مولا علی شیر خدا کا خطبہ بیان کرتے ہوئے جو انہوں نے عثمان بن حنیف انصاری کو، بصرہ کے عامل، جو بصرہ کا عامل تھا، اس کو لکھا، اس کی تشریح میں یہ بحث چلائی ہے فدق کی، اور اس بحث میں اس کو بغیر رد کیے، جرا کیے، تنقید کیے، اس پوری روایت کو مولا کائنات کے گھر، سیدہ کائنات کا سیدنا صدیق اکبر سے راضی ہو جانا اور مسئلہ فدق کا ختم ہو جانا علامہ ابن میثم نے روایت کیا ہے، اور روایت کر کے اسے کمزور یا موضوع یا باطل روایت کہہ کے رد بھی نہیں کیا، یہ بات ہے اصل۔ ایک ہوتا ہے کسی کا حوالہ دے کے تو بعد میں رد کر دینا کہ یہ باطل ہے، مردود ہے، یہ موضوع ہے، یہ نہیں کیا، مگر لطف کی اس پر تنقید نہیں کی، اس کی اس پر جرا نہیں کی، اس واقعے کی پھر نقص نہیں نکالا، اس کو رد نہیں کیا، یہ اس کو قبول کرنے کی علامت اور دلیل ہے اہل علم کے ہاں۔ مگر لطف کی بات یہ ہے کہ اس کو اس طرح چھپا دیا گیا ہے، اس کو کبھی کسی نے آج تک اہل تشیع نہ کتابوں میں لکھتے ہیں، نہ مجلسوں میں بیان کرتے ہیں، نہ واعظ میں، آج پہلی مرتبہ سنیں گے اگر اہل تشیع، عوام، خواص، نوجوان، اور پھر ان کو سمجھ آئے گی کس طرح دین حق چھپایا جاتا ہے، کس طرح ورغلایا جاتا ہے، کس طرح قوم کو گمراہ کیا جاتا ہے۔ اس پوری تفصیل بیان کرنے کے بعد کر رہا ہوں، قالا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا کائنات کے گھر، سیدہ کائنات کے گھر حاضر ہوتے ہیں اور گفتگو کر کے، اور آپ کہتے ہیں قال انا لک مال ابیک، واہ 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 واہ، صدیق اکبر کہتے ہیں خدا کی قسم جو حق آپ کے ابا جان کا تھا، تاجدار کائنات کا، اے سیدہ فاطمہ میرا ایمان ہے وہی حق آپ کا ہے، جو آپ کے ابا جان کا حق تھا وہی حق آپ کا ہے، میں کوئی فرق نہیں کرتا۔ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاخذ من فدکن قوتکم و یقسم الباقی و یحمل منہ فی سبیل اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت و طریقہ یہ تھا کہ وہ آپ اہل بیت کا، ازواج مطہرات کا، اہل خانہ کا، اہل بیت کا سارا خرچہ پہلے، جیسے میں نے بتایا، مال فی میں سے، آمدنی میں سے لے لیتے تھے، وہ دے دیتے تھے، اور باقی جتنا بچتا وہ سارا اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے تھے سوسائٹی کی ضروریات پر۔ اور یہ کہہ کے سیدنا صدیق اکبر نے عرض کیا ولک اللہ ان اسنا بہا کما یسنا، اور میں سیدہ کائنات آپ کو گواہ بنا کر خدا کی قسم کہتا ہوں، آپ کے سامنے خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، جس طرح اس کی پائی پائی کی تقسیم تاجدار کائنات کرتے تھے اسی طرح اس امانت کی پائی پائی کی تقسیم میں کروں گا، کوئی فرق نہیں کروں گا۔ جب انہوں نے یہ قسم کھا کے بتایا تو کہتے ہیں فرادیت بذالک، سیدہ کائنات اس پر راضی ہو گئیں، واخذت العہد علیہ بہی، اور وعدہ لے لیا ہے خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق، مجھ سے وعدہ کریں جیسے کہہ رہے ہیں اسی طرح تقسیم کرتے رہیں گے، فرق تو نہیں کریں گے؟ آپ نے کہا فرق نہیں کروں گا۔ آپ راضی ہو گئیں، معاہدہ ہو گیا، مسئلہ فدق ختم ہو گیا۔ ان کی رضا اور ان کی خوشنودی کے حوالے سے یہ میں نے بیان کر دیا پورا ریفرنس، یہ ایک حوالہ۔ اب اس کا دوسرا حوالہ دیتا ہوں اسی خطبہ کی بحث کے تحت، اب اس کا اگلا حوالہ دے لیجئے، نہج البلاغہ کی ایک اور شرح ہے الدرۃ النجفیہ، نہج البلاغہ اس کی صفحہ 331 اور 332، 331 اور 332، مؤلف ہیں اس کے حاج ابراہیم بن حسین بن علی بن غفار اردمبلی۔ اب وہ روایت کرتے ہیں
اور یہ 1291 ہجری کی تباہ قدیم جس کا حوالہ میں ایران کا دے رہا ہوں، صفحہ 331 سے 333 تک بحث ہے، میں 332 کی عبارت کوٹ کر رہا ہوں۔ اس میں صاحب درہ نجفیہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر حاضر ہو کر یہ کہا، وَذَلِكَ إِنَّا لَكَ مَا لِأَبِيكَ، کہ حقیقت یہ ہے آپ کو وہی حق ملے گا جو آپ کے ابا جان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا، مگر واقعہ اس طرح ہے کہ وَكَانَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يَأْخُذُ مِن فَدَكٍ قُوتَكُمْ وَيَقْسِمُ الْبَاقِي وَيَحْمِلُ مِنْهُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ۔ آقا علیہ السلام اہل بیت کا خرچہ، اہل خانہ کا خرچہ اس میں سے نکال کر سارا اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے سوسائٹی کی ضروریات پر، اور عرض کیا وَلَكِ عَلَى اللَّهِ أَنْ أَصْنَعَ بِهَا كَمَا كَانَ يَصْنَعُ، خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں اس کی تقسیم کا عمل وہی رکھوں گا جس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے۔ فَرَادَيَتْ بِذَالِكَ وَآخَذَتِ الْعَهْدَ عَلَيْهِ بِهِ، اب یہ دُرَّۃُ النَّجْفِیَّہ کی عبارت میں نے کوٹ کی، حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ سیدنا صدیق اکبر سے راضی ہو گئیں اور اسی بات پر پختہ عہد لے لیا ان سے۔ یہ اب آپ نے دیکھ لیا ریفرنس، یعنی اس سے یہ بات اسٹیبلش ہو گئی کہ سیدہ کائنات کی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسئلہ فدق پر کوئی اختلاف باقی نہیں بچا تھا، وہ راضی ہو گئی تھیں، مطمئن ہو گئی تھیں اور راضی ہو کر ان سے عہد لے لیا تھا، اور سیدنا صدیق اکبر کا عمل وہی رہا جو طرز عمل دور نبوی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہوتا تھا۔ اور پھر آگے چل کے میں اگلا حوالہ پھر دوں گا، اور اس میں الدرۃ النجفیہ اگلا حوالہ کوٹ کر رہا ہوں، یہی راضی ہونے کی پھر اگلی علامت اور دلیل یہ ہے کہ اس کے بعد جیسے آقا علیہ السلام خرچہ بھیجتے تھے اہل بیت کو فدق کے اموال میں سے اور اموال فیہ میں سے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے 2.5 سال تک فدق اور اموال فیہ میں سے باقاعدہ خرچہ سیدہ کائنات کے در دولت پہ بھیجتے رہے، اور آپ نے تا دم وصال عمر بھر وہ خرچہ وصول کیا۔ پھر سیدنا فاروق اعظم فدق اور اموال فیہ کا خرچہ اسی طریق پر پورے 10 سال مولا علی شیر خدا کے گھر بھیجتے رہے، اور امام حسن اور حسین سمیت مولا علی شیر خدا وہ خرچہ لیتے رہے کفالت کا۔ سیدنا عثمان غنی 12.5 سال تک وہی خرچہ فدق اور اموال فیہ کا تاجدار کائنات کے طریق کے مطابق مولا علی شیر خدا حسنین کریمین اور پوری آل بیت کو بھیجتے رہے، وہ قبول کرتے رہے، اور یہی طریق سیدنا مولا علی المرتضیٰ نے پورے 5 سال کے دور خلافت میں جاری رکھا، انہوں نے بھی فدق کی حیثیت کو نہیں بدلا، وہی حیثیت برقرار رکھی جو دور صدیقی میں تھی، جو دور فاروقی میں تھی، جو دور عثمانی میں تھی۔ اگر مولا علی شیر خدا ان کے فیصلے کو غلط سمجھتے، غضب سمجھتے، تو امام برحق ہو کر یہ تو حق اہل بیت کو لوٹا دیتے، یہ ان کو دے دیتے اگر وراثت سمجھتے، اگر ہبا سمجھتے۔ انہوں نے اپنے 5 سال میں وہی کام کیا جو ابوبکر صدیق نے کیا تھا، اگر وہ مجرم بنے تو مولا علی شیر خدا کیسے جرم سے بچ گئے؟ مولا علی شیر خدا نے 5 سالہ دور خلافت میں فدق کا معاملہ وہی رکھا جو پورے 10 سال فاروق اعظم نے رکھا تھا، اگر وہ مجرم ہیں تو جواب دیں مولا علی شیر خدا کیسے بچ گئے جرم سے۔ سیدنا عثمان غنی نے 12.5 سال تک جو معاملہ فدق کا رکھا، وہی آمدنی آقا کی سنت کے مطابق اہل بیت کو جاتی، مگر وراثت اور ہبہ تسلیم نہیں کی، اور وہ سرکاری خزانے میں رہا، اخراجات جاتے تھے۔ عثمان غنی کا طریقہ مولا علی شیر خدا نے بھی رکھا، اگر ابو بکر، عمر اور عثمان غاصب ہیں تو مولا علی شیر خدا غاصب کیوں نہیں ہیں؟ قانون ایک ہونا چاہیے، اصول ایک ہونا چاہیے، اگر زیادتی ہوئی تھی تو مولا علی شیر خدا نے زیادتی کی تلافی کیوں نہیں کی؟ اگر سٹیٹس فدق کا ابو بکر صدیق نے بدل دیا تھا تو علی شیر خدا نے دوبارہ لوٹا کر وراثت اور ہبا پر کیوں نہیں لے گئے؟ یہ قول آگے آئے گا۔ جب مولا علی شیر خدا خلیفہ تھے، ان سے کسی نے پوچھا کہ اب آپ فدق لوٹا دیں اہل بیت کو، اگر یہ ان کی وراثت اور ہبہ بنتا ہے تو اب آپ خلیفہ وقت ہیں، آپ کا اختیار ہے، لوٹا دیں۔ انہوں نے جواب دیا، خدا کی قسم مجھے اللہ سے حیا آتا ہے، جو کام ابو بکر اور عمر نے نہیں کیا وہ علی نہیں کر سکتا۔
اس کا مطلب انہوں نے توثیق کر دی. ابو بکر حق کرنے والے تھے, عمر فاروق حق کرنے والے تھے, وہ امامان عادلان قاسطان تھے, وہ ظلم اور غصب کرنے والے نہیں تھے. تو جو سٹیٹس انہوں نے برقرار رکھا اس کو تبدیل کرنا مجھے اللہ سے حیا آتی ہے, یہ مولا علی شیر خدا نے کہا. یہ بھی شیعہ کتب میں ہے, اس کا آگے چل کے حوالہ دیتا ہوں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ الدرہ نجفیہ کی عبارت, یہ الدرہ نجفیہ میں جو اس کا حوالہ کوٹ کیا اس کے صفحہ میں نے عرض کر دیا 332 پر, یہ عبارت سن لیجئے وہی. فقال ابو بکر, صفحہ 332 پر, رضی اللہ تعالی عنہ, یبنت رسول اللہ صدق علی و صدقت ام ایمن و صدق عمر و صدق عبد الرحمن. آپ نے بھی سچ کہا, ام ایمن میں بھی سچ کہا, عمر اور عبد الرحمن نے بھی, سب نے سچ کہا, کوئی جھوٹ بولنے والا نہیں ہے. ذالک, حقیقت یہ ہے, انا مالک لابیک, جو آپ کا حق ہے وہ آپ کے ابا جان کا حق تھا, جو حق آپ کے ابو جان والد گرامی کا تھا, انا مالک ابیک, وہی حق آپ کا ہے. اور فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاخذ من فدق قوتکم, آقا علیہ السلام آپ کا خرچہ اس مال فدق میں سے پہلے نکال لیتے تھے, آپ کو دے دیتے تھے. یقسم الباقی و یحمل منہ فی سبیل اللہ, باقی رکھ لیتے تھے اور پھر تقسیم کرتے تھے پوری سوسائٹی کی ضروریات پر. ولک علی اللہ ان اسنا بہا کما کان, خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں, آپ سے وعدہ کرتا ہوں, اللہ کی قسم کھا کر, کہ میں اسی طریق کو جاری رکھوں گا جو آپ کے بابا جان نے رکھا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے. اب سنیے درت و نجفیہ کہنا, فرماتے ہیں سن کر, فرادیت بذالک, سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا فاروق اعظم کی اس بات سے راضی ہو گئیں. وآخذت العہد علیہ, اور اس بات پہ ان سے پکا اقرار اور وعدہ لے لیا کہ یہ عمل نہیں رہے گا. اور اگلی بات جو کی وہ سن لیں, یہ تمام کتب میں درج ہے, جتنی شروع میں نے نہج البلاغہ کی بیان کی, اس وقت الدرۃ النجفیہ میرے سامنے پھر ہے, اس میں وہ جو میں نے کہا وَقَانَ يَأْخُذُ غَلَّتَهَا, پھر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت کے لیے غلہ اور ضروریات کی چیزیں پہلے مال فے اور فدق میں سے نکالتے تھے. فَيَدْفَعُ إِلَيْهِمْ مِنْهَا, اور ان کا سارا خرچہ اور اس کے منافع کا حصہ سیدہ کائنات کے گھر اور مولا علی شیر خدا کے گھر بیچتے تھے, ان کی ضروریات کی کفالت کے مطابق پورا. ثم فعلت الخلفاء بعده كذلك, اور سارے خلفاء راشدین ان کے بعد اسی طرح کرتے رہے سیدنا مولا علی شیر خدا کے دور تک, 30 سال تک یہ عمل رہا. اب مجھے بتائیے, ایک تھوڑی سی بھی عقل شعور اور انسان کے اندر امانت اور دیانت ہو تو یہ بات اس کی سمجھ میں آتی ہے کہ اگر معاذ اللہ کوئی وفات کے وقت تک سمجھے کہ ہمارا حق چھین لیا گیا اور وہ ناراض ہو جائیں اور کلام ترک کر دیں اور جنازے میں شرکت کی اجازت نہ دیں, لا تعلق ہو جائیں, اگر واقعتاً سمجھیں کہ غصب ہوا, ظلم ہوا, جو پہاڑ بنایا گیا ہے, تو آپ کہیے کوئی معمولی سی غیرت رکھنے والا شریف آدمی بھی اگر یہ سچویشن سمجھے کہ حق چھین لیا گیا ہم سے, وہ اس کی آمدنی بھیجے غاصب لوگ, تو کوئی قبول کرے گا؟ عام آدمی بھوک سے بھی مر رہا ہو نا فاقے سے, وہ ٹھوکر مار کے پھینک دے گا, لے جاؤ, اس تمہاری آمدنی کے پیسوں کی بھی ضرورت نہیں ہے, ہم محتاج نہیں ہیں تمہارے. ایک عام غیرت مند آدمی پیسہ قبول نہیں کرتا, ٹھوکر مار دیتا ہے. یہاں 30 برس تک سیدہ کائنات, 6 ماہ پورا عرصہ جب تک حیات رہی, اور مولا علی شیر خدا حسنین کریمین پورے 30 سال خلافت راشدہ کے. معاذ اللہ اگر وہ غاصب تھے تو غاصبوں کی بھیجی ہوئی اسی فدق کی انکم کی وصولی کرتے رہے, وہ بات کیا کریں کوئی کہیں عقل کے خانے میں پوری تو بیٹھے. اور یہ کوئی اہل سنت کا الزام نہیں ہے, یہ کل کتب شیعہ میں موجود ہے. اب یہ بدقسمتی ہے ان کی کہ یہ ملا لوگ اور یہ ذاکر لوگ عوام کو اور بچوں کو بتاتے نہیں ہیں, اگر بتایا ہوتا تو سارا سچویشن تبدیل ہو جاتی, انہیں کیا محتاجی تھی. وہ تو خدا کی قسم ایک پائی گھر نہ ہو تو شاید جبرائیل ہی ان کے کھانے کے لیے اور ملائکہ ہی کھانے کے لیے آقا کی شہزادی کا گھر ہے پہنچاتے رہیں. ارے ملائکہ جن گھر کے دربان ہوں, جو 3-3 دن روزے بغیر کھانے کے افطار پانی کے گھونٹ سے رکھ لیں, ارے ان کے تقویٰ کا, ان کے زہد کا, ان کے استغنا کا, ان کی بے نیازی کا, ان کی غیرت کا کوئی تصور کر سکتا ہے؟
ان سے آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ اگر وہ ناراض تھیں اور اتنا بڑا خطبہ جو منسوب کر دیا گھڑ کے کر دیا ان کے خلاف ان کے اوپر ناراض تھیں اور تادم وصال کلام نہیں کیا معاذ اللہ اور جنازے کی شرکت نہیں دی, یہ بھی ڈرامہ ہے, یہ سارا ڈنڈورا ہے, جھوٹ ہے. جنازہ سیدہ کائنات کا صدیق اکبر نے پڑھایا, آپ کہتے ہیں شرکت نہیں, آپ کہتے ہیں شرکت نہیں کی, کیا باتیں بتاتے ہیں لوگوں کو. یہ بھی آئے گی بات, اینڈ پر لاؤں گا میں اس کو, رضی اللہ تعالی عنہ. یہ ارجح روایت ہے. تو اگر ناراضگی ہو اور سمجھا جائے کہ حق غصب ہو گیا, چھین لیا گیا, ظلم ہو گیا, تو اس سچویشن میں کوئی اسی مال کی, اسی فدق کی آمدنی بھیجی ہوئی کفالت کے لیے قبول کرتا ہے؟ انہیں کوئی محتاجی آ گئی تھی معاذ اللہ اس حد تک کہ اس کی غاصبوں کے ہاتھ کی بھیجی ہوئی آمدنی قبول کر لیں؟ آج کے دور میں کوئی نہیں کرتا. یہ آپ سیدہ کائنات کو کیا نقشہ بتا رہے ہیں دنیا کو. 30 سال تک مولا علی شیر خدا سنین کریمین اس پر کل کتابیں متفق ہیں, غلہ فدق کا مالفہ کا آتا تھا, گھر کا خرچ چلتا تھا, وہ قبول فرماتے تھے. کیوں کیا؟ اس لیے کیا کہ وہ راضی تھے اس فیصلے پر, ان کو سمجھ آ گئی کہ حق ہے آقا تاجدار کائنات کا یہی فرمان تھا, ہماری وراثت نہیں. ایک لمحے کا اختلاف تھا, اجتہادی رائے میں اختلاف تھا. جب حدیث رسول سنی, ان سے بڑھ کر حضور کی حدیث اور سنت کو ماننے والا اور کون ہو سکتا ہے, راضی ہو گئے. پھر اگر پھر بھی کوئی رنج تھا بالفرض بشری تقاضے کے تحت, تو صدیق اکبر نے گھر جا کر اللہ کی قسم کھا کر یہ ساری بات بتائی, وہ ملال بھی جاتا رہا, راضی ہو گئی, عہد ہو گیا, عمل ہوتا رہا سارا 30 سال تک. اور وہاں وہ 30 سال تک اس فدق کی آمدنی سے گھر کے خرچے چلتے رہے ہیں اہل بیت پاک کے. اور اس کے بعد بھی, اس کے بعد بھی میں آگے ڈیٹیل میں بتاؤں گا جب اس کا ٹائم آئے گا. اور آپ 1400 سال بعد اس فدق کی جنگ بنا رہے ہیں بیٹھ کر. اب اس کے بعد آگے یہ ایک اور شرح ہے نہج البلاغہ کی. یہ ریفرنسز پہ ریفرنسز ہے, ایک کتاب کا میں نے کوئی غریب حوالہ نہیں دے دیا. شیعہ کتابوں کے چوٹی کے علماء کے ہر شارح نہج البلاغہ نے لکھا. آپ کس کس شیعہ کا انکار کریں گے؟ اور یہ ایسی روایتیں نہیں ہیں کہ لکھ کر پھر رد کر دی اس نے کسی نے بعد میں. میں نے ابھی دورۃ النجفیہ پڑھی, رد نہیں کیا. ابن میسم بحرانی کی عبارت بتائی, رد نہیں کیا انہوں نے کہ یہ باطل روایت ہے, غلط ہے. نہیں, اب میں حاج علی نقی فیض الاسلام کی شرح پڑھ رہا ہوں نہج البلاغہ کی, جلد دوم ہے نہج البلاغہ کی شرح, اور 326 ہجری یہ نسخہ اس وقت جو میرے سامنے ہے, اس کا سن طباعت ہے, تہران کی چھپی ہوئی ہے شرح نہج البلاغہ حاج سید علی نقی فیض الاسلام کا فارسی ترجمہ و شرح کے ساتھ. اب عبارت کیا ہے وہ اس میں لکھتے ہیں, پوری بحث سارا واقعہ فدق کا شیعہ نقطہ نظر کے مطابق لکھ کے لا رہے ہیں. یہ میں نہیں چھپا رہا, جو شیعہ نقطہ نظر ہے اس کو لکھ کے لا رہے ہیں. اور اینڈ یہاں آ کر کیا ہے اینڈ, وہ کہتے ہیں خلاصہ یہ ہے, ابو بکر غلہ وسود آن را گرفتہ بقدر کفایت باہل بیت علیہم السلام میداد و خلفائے بعد از او ہم برا اسلوب رفتار نمودند. کہ حضرت ابو بکر خلاصہ کلام یہ ہے, فدق کا غلہ وسود آرا اور تمام منافع مال کے وہ سارے بقدر کفایت جتنی ضرورت ہوتی مولا کائنات و سیدہ کائنات کے گھرانے کو اتنا سارا لے کر اہل بیت اطہار کے گھر بھیجتے تھے اور دیتے رہے, اور آپ کے بعد تمام خلفائے راشدین اسی طریقے پر کاربند رہے, اور یہ غلہ اور اس کی تمام ضروریات کی کفالت اس خزانے سے اہل بیت پاک کے ہاں جاتی رہیں خلفائے راشدین کے دور تک. اس کے بعد آگے سیدنا امام محمد باقر علیہ السلام کا قول لا رہا ہوں, آگے آپ دیکھتے آئیے. امام محمد باقر یعنی مسئلہ کیا بنا رکھا ہے آپ لوگوں نے, کل آئمہ کی باتوں کو چھوڑ کر, مولا علی شیر خدا کی تعلیم کو چھوڑ کر, سیدہ کائنات کے آخری فیصلے کو چھوڑ کر آپ نے پھر دوبارہ ایک کیس شروع کر رکھا ہے, مقدمہ بازی شروع کر دی ہے. سیدنا امام محمد باقر علیہ السلام کا ارشاد سنیے, اور یہ ریفرنس جو میں دے رہا ہوں آپ کو امام باقر کا, یہ علامہ ابن ابی الحدید
دے رہے ہیں شرح نہج البلاغہ میں. پہلے دیا تھا علامہ ابن میثم البارانی، اب میں نے آپ کو بتایا تھا دوسری شرح 20 جلدوں میں سب سے دوسرے نمبر کی بڑی شرح نہج البلاغہ کی ابن ابی الحدید اس نے کی. اور میں ان کا تعارف پہلے کر چکا ہوں کہ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ کون ہیں، یہ سب سے بڑے مناظر ہیں دور بنو عباس کے آخری دور کے، اور جو وزیر اعظم تھا خلیفہ مستعصم باللہ کا ابن القمی، وزیر اعظم جو شیعہ تھا اس کے مشیر تھے ابن ابو الحدید. اور اس وقت جو سنی شیعہ کے مناظرے ہوتے تھے ان مناظروں میں شیعہ لوگوں کو کل علمی مواد ان کے ذریعے فراہم ہوتا تھا، اور ابن القمی کے یہ ایڈوائزر تھے، چیف ایڈوائزر، اس پائے کا یہ درجہ اور خود بہت بڑا مناظر. یہ وہ روایت درج کرتے ہیں یحییٰ بن المتوکل سے، ابو عقیل عن کثیر النوا، وہ کہتے ہیں قل تو، پوری روایت سند دے کر کہتے ہیں قل تو لابی جعفر محمد ابن علی علیہ السلام، کثیر النوا کہتے ہیں کہ میں نے سیدنا امام جعفر الصادق علیہ السلام سے پوچھا، جعلنی اللہ فداک، میں نے عرض کیا اللہ تعالیٰ مجھے آپ پر قربان کر دے، آپ یہ بتائیے ارائیت ابا بکر و عمر حل ظالماکم من حقکم شیئا، اب امام محمد باقر علیہ السلام سے پوچھا جا رہا ہے کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابو بکر یا عمر نے آپ کے حق میں کوئی ظلم کیا تھا، آپ کے حق میں سے کوئی چھوٹی سی شے بھی غصب کی تھی، او قال ذهبا من حقکم بشیء، یا آپ کے حق میں سے کوئی تھوڑی سی چیز بھی ایسی تھی جو روک لی تھی، لے گئے نہیں دیا آپ کو؟ امام محمد باقر علیہ السلام جواب دیتے ہیں، ابو جعفر محمد الباقر علیہ السلام جواب دیتے ہیں سیدنا باقر علیہ السلام، قال اللہ والذی انزل القرآن علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، اس رب کی قسم جس نے قرآن اپنے رسول پر بھیجا اور ان کو بشیر نذیر بنایا پوری کائنات کے لیے، خدا کی قسم ابو بکر و عمر نے ہمارے حق میں سے رتی برابر بھی کوئی چیز غصب نہیں کی، کوئی ظلم نہیں کیا، ہمارا حق نہیں چھینا، ایک معمولی چیز بھی نہیں چھینی، وما ظلمنا من حقنا، اور نہ ہمارے اہل بیت کے حق میں ہم پر کوئی ظلم کیا گیا، ہم پر ظلم نہیں کیا گیا، ایک رتی کے دانے برابر بھی ظلم ہم سے نہیں کیا گیا. قل تو جل تو فدا کا افا تولاہما، میں نے عرض کیا میں قربان جاؤں دل و جان سے آپ پر، تو اگر یہ معاملہ ہے تو آپ مجھے کیا تعلیم دیتے ہیں کہ میں پھر ابو بکر اور عمر سے محبت کیا کروں، ابو بکر و عمر سے محبت کیا کروں رضی اللہ تعالیٰ عنہما. انہوں نے جواب دیا قال نعم وی حق تولاہما فی الدنیا والآخرہ، اللہ تمہیں ہلاک کرے یہ پوچھنے کی بات ہے، خدا کی قسم دنیا اور آخرت تک ابو بکر و عمر سے محبت کیا کر، ان کی محبت دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کام آئے گی. اور پھر آپ نے فرمایا قال فعل اللہ بالمغیرہ و بنان فإنہما کذبا اہل البیت، اللہ لعنت بھیجے ان دو آدمیوں پر، وہ جو کوفہ کی طرف رہتے تھے، ایک مغیرہ اور ایک بنان، انہوں نے ہمارے اوپر اہل بیت پر، اور ایک روایت میں آتا ہے آپ نے فرمایا میرے باپ پر، یعنی امام زین العابدین کی طرف، جھوٹ منسوب کر کر کے وہ باتیں گھڑی اہل بیت کے اماموں کے نام اور اہل بیت کے نام جو ہم نے نہ کبھی کہی تھی نہ سوچی تھی، وہ جھوٹی روایتیں گھڑ گھڑ کے لوگوں کو ہمارے نام پر بتاتے ہیں، خدا برباد کرے اس مغیرہ اور بنان کو، اس نے اہل بیت پر جھوٹی تہمتیں لگائیں، تو محبت کیا کرو، ہم بھی ان سے محبت کرتے ہیں، وفی انہوں کی، ہماری گردن میں بھی ان کی محبت کا پٹا ہے. یہ شرح نہج البلاغہ ابن ابی الحدید، بہت بڑے نامور امام، یعنی وہ تو امام چونکہ نہیں کہتے ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، بڑے علامہ متبحر اصولی شیعہ عقیدہ کے، 656 ہجری میں ان کی ڈیتھ ہوئی، 656، اس کی جلد 4 صفحہ 113 مطبوعہ بیروت، جلد 4 صفحہ 113 مطبوعہ بیروت. اب یہ سیدنا امام باقر علیہ السلام کا قول اہل سنت کی کتب میں بھی ہے اور اہل تشیع کی بھی ان بے شمار کتب میں ہے، دونوں پر اجماع ہے.
تو قول آئمہ اہل بیت کا ہو اور قول مولا علی شیر خدا کا ہو، سیدہ فاطمہ تزارا کے راضی ہونے اور اہل بیت پر ظلم نہ کیے جانے کا قول آئمہ اہل بیت کا ہو، روایتیں اہل سنت کی کتابوں میں بھی ہوں، اہل تشیع کی کتابوں میں بھی ہوں، دونوں کا اتفاق اور اجماع ہو، تو ان کو چھپا دیا جائے اور فتنوں و فساد کی داستانیں ٹی وی پر اور خطابوں میں بیان کی جائیں، کتنا بڑا ظلم ہے اہل بیت پر، ان کا کیا نقشہ آپ کھینچ کر دنیا کو بتانا چاہتے ہیں؟ اور پھر دوسرے مقام پر یہاں تو کہا نا کہ اللہ اس کو برباد کرے، دوسرے مقام پر آپ نے ارشاد فرمایا رجال کشی، معروف کتاب ہے اسماء الرجال کشی حضرات کی، بمبئی کی طبع ہے، اس میں مقلاص بن نبی خطاب کے تذکرہ کے تحت وہ بیان کرتے ہیں ان ابی جعفر، امام محمد الباقر علیہ السلام کا فرمان ہے، قال سمعته یقول لعن اللہ بنان البیان ان بنان لعن اللہ کہیں یکذب علی ابی، اللہ تعالی بنان پر لعنت بھیجے، وہ میرے باپ امام زین العابدین پر جھوٹی روایتیں گھڑ کے شیعوں کو گمراہ کرتا تھا. اور پھر آپ نے فرمایا ان ابی عبداللہ، پھر امام جعفر الصادق اور امام ابو باقر ان کا بھی قول، قال سمعته میں نے ان سے سنا یقول لعن اللہ المغیرہ بن سعید انہ کان یکذب علی ابی، اللہ مغیرہ بن سعید پر لعنت بھیجے، وہ ہماری اہل بیت کے اماموں پر اور میرے باپ امام زین العابدین پر جھوٹی روایتیں گھڑ کے منسوب کیا کرتا تھا. یہ اس طرح عقیدے بنے ہوئے ہیں اور اس طرح روایتیں بنی ہوئی ہیں. یہ پورا قول رجال الکشی میں بھی ہے، مغیرہ اور بنان اہل بیت کے نام جھوٹی روایتیں گھڑ کے، کون سی؟ ابو بکر صدیق نے ظلم کیا اہل بیت پر، عمر فاروق نے ظلم کیا، اہل بیت کے حق چھین لیے، یہ فدق کے، یہ روایتیں گھڑ کے اس کو ایک داستان بنایا ہوا ہے. اور یہ جامع الروات شیعہ حضرات کی بہت بڑی کتاب اسماء الرجال کی ہے، فن رجال کی، محمد بن علی اردبل کی، اس نے بھی بیان کیا ہے. مجمع الرجال کہپائی، اس نے بھی بیان کیا ہے. منتہى المقال در رجال ابی علی، اس نے بھی بیان کیا ہے. ان تمام کتب میں مغیرہ اور بنان کے رجال کی کتابوں کے اندر اس کے احوال میں لعنت بھیجی گئی ہے آئمہ نے، اس لیے کہ وہ خلفائے راشدین کو ظالم اور غاصب قرار دینے کی جھوٹی روایتیں گھڑتے تھے ہمارے یہاں. اب یہی چیز میں نے جب بتائی، یہ آئمہ اہل سنت نے بھی کوٹ کی، امام بیہقی نے روایت کیا ہے، امام بیہقی نے الاعتقاد میں، امام بیہقی نے وہ فرماتے ہیں کہ یہی بات حضرت زید ابن علی سے پوچھی گئی، حضرت زید ابن علی سے، ان سے پوچھی گئی کہ جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ کیا تھا مسئلہ فدق پر، آپ اس کے بارے میں کیا رائے دیتے ہیں؟ یہ حضرت امام زید ابن علی بن حسین امام زین العابدین کے صاحبزادے سے پوچھا گیا، آپ کیا کہتے ہیں وہ جو فیصلہ کیا تھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسئلہ فدق پر، تو آپ کی رائے کیا ہے؟ اب میں جو عرض کر رہا تھا کہ حضرت سیدنا زید بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا یہی سوال کہ جو سیدنا صدیق اکبر نے فیصلہ کیا تھا مسئلہ فدق پر، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ آگے جواب دیتے ہیں حضرت زید بن علی، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے درست فیصلہ کیا تھا، اور خدا کی قسم اگر وہ کیس میرے پاس آتا، زید ابن امام زید بن علی فرما رہے ہیں، اگر وہ کیس میرے پاس آ جاتا تو میں وہی فیصلہ کرتا جو ابو بکر صدیق نے کیا تھا، کیونکہ وہ حق کا فیصلہ تھا. یہ امام بیہقی نے اس کو روایت کیا ہے. قال زید، پوری سند کے ساتھ، زید ابن علی ابن ابی طالب، اما انا، آپ میرا عقیدہ پوچھتے ہیں فدق کے معاملے میں، انا فلو کنت مکان ابی بکر، اگر ابو بکر صدیق کی جگہ میں ہوتا اور میرے پاس یہ کیس آتا، لحکمت بمثل ما حکم بھی ابو بکر فی فدق، میں خدا کی قسم وہی فیصلہ کرتا فدق کے معاملے میں جو ابو بکر صدیق نے فیصلہ کیا تھا. یہ امام زید بن علی زین العابدین کا قول ہے، اور یہی روایت کتاب الاعتقاد کے علاوہ امام بیہقی نے سنن الکبریٰ میں بھی کی، جلد 6 صفحہ 302. اب پھر آپ کا خیال امام زید بن علی امام زین العابدین کے
صاحبزادے، ان کا قول کوئی کہے کہ صرف اہل سنت کی کتابوں میں آیا ہے، نہیں، یہ میرا طریقہ ہی نہیں. میں تو یہ جوڑنا چاہتا ہوں کہ یہ روایتیں ائمہ حدیث اہل سنت نے تو لی ہیں، یہی روایتیں علماء اہل تشیع نے بھی، معتبر معتمد لوگوں نے لی ہیں. مگر جہاں اہل سنت اور اہل تشیع کا اتفاق ہے اور صحابہ کرام اہل بیت سب کی عزت کا باعث ہیں وہ قول، وہ چھپائے جاتے ہیں، جہاں فتنہ اور فساد بنتا ہے، نہ ان کی عزت بچتی ہے صحابہ کی، نہ اہل بیت کی عزت بچتی ہے، اس کو رو دھو کے بتایا جاتا ہے. اب یہی قول علامہ ابن ابی الحدید نے بھی شرح نہج البلاغہ میں دیا ہے، یہ امام زید ابن علی زین العابدین کا شرح نہج البلاغہ، جس کو شرح حدیدی بھی کہتے ہیں، جلد 4 صفحہ 113. بحث کس میں ہے؟ فی الاخبار الواردت فی فدق، فدق کے بارے میں جو روایات اور اخبار آئی ہیں اس باب میں بیان کیا ہے ابو بکر الجوہری کا حوالہ دے کر. بیروت کی تباہ ہے، وہ سن اعتباد میں دے چکا 1956 عیسوی. امام زید نے کہا واللہ لو رجع الامر الیہ لقدیت فیہ بقضاء ابی بکر، خدا کی قسم اگر فدق کا معاملہ فیصلے کے لیے میرے پاس آتا تو میں وہی فیصلہ کرتا جو ابو بکر صدیق نے کیا تھا. یہ امام زید ابن علی، امام زید ابن علی زین العابدین، یہ ان کی شرح آ گئی. علامہ ابن ابی الحدید نے شرح نہج البلاغہ میں وہ بات بھی لکھی ہے جس کے حوالے پہلے میں نے دیے، اور وہ کہتے ہیں کان ابو بکر یأخذ غلتها فیدفع الیہم منها ما یکفیہم ویقسم الباقی وکان عمر کذلک ثم کان عثمان کذلک ثم کان علی کذلک. یہ عبارت اضافی دی ہے انہوں نے پوری. علامہ ابن ابی الحدید کہتے ہیں جلد 2 صفحہ 256 شرح نہج البلاغہ میں، مطبوعہ بیروت، وہ کہتے ہیں کہ سیدنا ابو بکر صدیق فدق کا غلہ اور اس کے اموال کے منافع جس قدر اہل بیت نبوی کو ضرورت ہوتی ان کی پوری ضرورت کی کفالت کے لیے لے کر ان کو بیچ دیا کرتے تھے، مسلسل بھجوایا کرتے تھے، اور باقی آمدنی دوسرے ضرورت مندوں اور رقداروں میں تقسیم کرتے، پہلے اہل بیت کو جاتا تھا خرچ. فرما لکھتے ہیں کہ عمر بھی اسی تقسیم کو اسی طرح کرتے رہے، پھر عثمان بھی اسی طرح تقسیم کرتے رہے، پھر علی المرتضیٰ بھی اسی طرح تقسیم کرتے رہے. یہ بات میں پہلے کر چکا، حوالے میں اگلے جملے تھے، اس میں لفظ تھا کہ سارے خلفاء اس طرح کرتے رہے. یہاں علامہ ابن ابی الحدید نے ایک ایک کا نام لکھ کر تصریح کر دی کہ ابو بکر، پھر عمر، پھر عثمان، پھر علی، اور وہ قبول کرتے رہے. یہی چیز ابن میثم البحرانی نے بھی کہی، یہی صاحب درہ نجفیہ نے بھی کہی، یہی علی نقی فیض الاسلام نے بھی کہی. بتائیے کون رہ گیا شار نہج البلاغہ؟ کوئی نام اب مجھے بتا دیں. اگر یہ سارے متفقہ ایک ہی بات لکھتے ہیں تو اب بھی مسئلہ فدق کا جھگڑا باقی رہ جاتا ہے. اس کے بعد آگے آئیے، مزید سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ اجل کریم کہ دور تک جب اس پر اہل بیت نے اس غلہ اور آمدنی کو قبول کیا اپنی کفالت کے لیے، تو اب ایک سوال پیدا ہوتا. ایک تو میں نے عرض کیا کہ اختلاف جو ہوا علمی اجتہادی رائے کا وہ میں نے بیان کر دیا. ایک بات اور بڑی قرین قیاس سمجھ میں آتی، اور قرآن مجید کو اگر سامنے رکھ لیں تو اس کی روشنی میں سمجھ آتی، وہ یہ کہ میرے نزدیک اختلاف فدق پر جو ہوا وہ صرف فدق کی حیثیت اور ٹائٹل پر اختلاف تھا، فدق کی آمدنی اور منافع پر نہ خلفائے راشدین کو اختلاف تھا نہ اہل بیت کو اختلاف تھا. ایک جزوی اختلاف تھا کہ یہ فدق کی جو آمدنی ہے یہ ہبہ و ملکیت میں ہے یا ہماری کفالت کے لیے ہے، بس یہ اختلاف تھا. ان کا خیال تھا شاید ملکیت میں آئے گی. سیدنا صدیق اکبر کا جواب تھا کہ ہے آپ ہی کے لیے اس کا بیشتر حصہ، مگر ملکیت میں نہیں، کفالت کے لیے ہے. تو اختلاف ملکیت و کفالت میں تھا. اس کی پوزیشن اور لیگل سٹیٹس متعین کرنے پر ایک چھوٹا اختلاف تھا. اگر اختلاف اس سے بڑھ کر ہوتا تو پھر خلفائے راشدین سے کسی ایک دور میں ایک دن کے لیے بھی اس کی آمدنی اہل بیت یا اطہار قبول نہ کرتے. 30 سال تک قبول کرنے کا مطلب یہ ہے
کہ انہوں نے تسلیم کر لیا تھا کہ ہمارا حق یہ ہے کہ اس کے ذریعے ہمارے اخراجات کی کفالت ہو. یہ ان تمام واقعات سے بات ثابت ہوتی. اب جو میں نے آپ کو زبانی بتایا تھا کہ مولا علی شیر خدا کا دور آ گیا, آپ نے خلفائے راشدین کو تو معاذ اللہ استغفر اللہ بڑی آسانی سے غاصب کہہ دیا. اتنا بڑا سنگ دلی اور اتنی بڑی جفا, اتنی بڑی بے ادبی اور گستاخی کرنے کی جرت کر لی. اب مولا علی شیر خدا بھی اسی کٹہرے میں کھڑے ہیں. اور جو حوالہ دے رہا ہوں یہ پھر شیعہ کتب کی دے رہا ہوں میں اب, اور وہ سن لیجئے کہ جب مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم وہ مسند خلافت پر متمکن ہوئے تو ان سے میں نے آپ کو عرض کیا, کہا گیا کہ اب آپ اس کی حیثیت کو تبدیل کر دیں, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ فدق کی وہی حیثیت ہیبہ یا وراثت والی تو اس پر لے جائیں. تو مولا علی شیر خدا نے جواب دیا, سنیے. فلما واصل الامر الى علی ابن ابی طالب کلم فی رد فدقن, بات کی گئی فدق کو رد کر دیں, لوٹا دیں اہل بیت کی طرف اور اہل بیت کو مالک بنا دیں. فقال انی لاستحی من اللہ ان ارد شیئا منع منہ ابو بکر و امداہ عمر, کہا خدا کی قسم مجھے حیا آتی ہے, شرم آتی ہے اللہ سے کہ جس حیثیت کو ابو بکر اور عمر نے نہیں بدلا اور جس حیثیت پہ ان دونوں نے قائم رکھا میں اس کو پلٹا کے حیثیت و اہل بیت کی ملکیت میں کر دوں. نہیں, جو فیصلہ انہوں نے کیا تھا علی بھی اسی فیصلے کو برقرار رکھے گا. تو میں یہ بات پہلے تبصرے کے طور پہ کر چکا ہوں, اگر شیخین کریمین کو صحابہ کرام کو معاذ اللہ غاصب اور ظالم کہیں گے تو سوال ہے کہ مولا علی شیر خدا اسی کٹہرے میں کھڑے ہیں, اسی پوزیشن پر 5 سال چلے ہیں, انہیں کہاں لے جاتے ہیں؟ خدا کا خوف کریں, کچھ ڈریں. جو تہمت چھینٹے ان کے دامنوں پہ ڈالیں گے ان سے مولا علی شیر خدا کا دامن بھی داغدار ہوگا. تمام خلفائے راشدین کی پالیسی ایک رہی ہے, طریقہ ایک رہا ہے, عقیدہ ایک رہا ہے, اصول ایک رہا ہے. یہ جو میں نے حوالہ دیا مولا علی شیر خدا کا کہ کہا ابو بکر و عمر کے کیے ہوئے فیصلے کو میں نہیں بدل سکتا, مجھے شرم آتی ہے اللہ سے. اللہ سے شرم کیوں آتی ہے؟ آپ ذرا سوچئے. ورنہ یہ کہتے ہیں نا کہ مجھے لوگوں سے شرم آتی ہے, لوگ کیا کہیں گے کہ علی کی اپنی باری آئی تو فدق اٹھا کے اپنی اہل بیت کو دے دیا, لوگ کیا کہیں گے؟ یہ بات کہنا بنتی تھی, یہ تو نہیں کہا. کہا میں اللہ سے حیا کرتا ہوں. اس کا مطلب ہے قلب و باطن سے وہ کہہ رہے تھے ابو بکر عمر کا فیصلہ درست تھا اور اس کو بدلنے سے مجھے اللہ کے حضور شرم آتی ہے, میں ناجائز کام نہیں کر سکتا. جو انہوں نے کیا اس کو اللہ کے ہاں درست سمجھا گیا, میں اسی کو برقرار رکھنا چاہتا ہوں. یہ نہیں کہا کہ مجھے قوم سے, لوگوں سے شرم آتی ہے کہ لوگ باتیں کریں گے. اگر یہ جملہ بول دیتے تو مفہوم کچھ اور ہوتا, کہ انہوں نے کہا کہ اب جانے دو, اب لوگ, میرے اپنا معاملہ ہے تو میں اہل بیت کے سپرد کروں تو لوگ تانا زنی کریں گے. یہ کہتے تو مفہوم اور نکلتا. اور یہ کہنا کہ مجھے اللہ سے حیا آتی ہے ابو بکر عمر کا فیصلہ بدلتے ہوئے, تو یہ گویا انہوں نے تصدیق اور توثیق کر دی فیصلہ ابو بکر عمر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہما. اب سوال کہ یہ شیعہ کتابوں میں ہے, سن لیجئے, نوٹ کر لیجئے, کتاب الشافی فی الامامہ, کتاب الشافی شیعہ حضرات کی, سید مرتضیٰ علم الہدا کی تصنیف, طبع قدیم, صفحہ 231 پر بحث آئی ہے اور 413 پر بھی. فصل ہے فی تتبع کلام ہی الطائن علی ابی بکر وما اجابہ بہ, سیدنا ابو بکر صدیق پر جو تانہ زنی ہوتی ہے اس تانہ زنی کے بیان میں اور اس کے جواب میں, اس کا جواب دینا, یہ فصل قائم کی ہے کتاب الشافی میں علم الہدا سید مرتضیٰ نے. اور دوسرا حوالہ اسی عبارت کا شرح نہج البلاغہ ابن ابی الحدید, چوتھی جلد, جلد رابع, بیروت کی چھپی ہوئی ہے, صفحہ 130, بحث فدق فصل ثانی ہے, دوسری فصل فدق کی بحث, یہ دوسری جگہ آیا ہے. اب اس روایت کا جو پوری بات ہو گئی اس کا جب تجزیہ کرتے ہیں درایتن بھی اور روایتن بھی, تو عقل یہ کہتی ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے فیصلے کو جس کو مولا علی شیر خدا نے درست مان لیا صدیق اکبر اور عمر فاروق کے فیصلے کی تائید کرتے ہوئے, اس لیے درست مانا کہ انہوں نے تسلیم کر لیا کہ ہاں اللہ کے رسول کا فیصلہ یہی تھا, تبھی تو کہا کہ اللہ سے حیا آتی ہے کہ میں ان کے فیصلے کو بدل دوں.
اب درایتاً انسان کا عقل و شعور کہتا ہے کہ سیدہ کائنات نے سب سے پہلے اس فیصلے کو مانا ہوگا. سیدنا صدیق اکبر جو ان کے پاس چل کے گئے وہ اپنے اطمینان قلب کے لیے گئے، اپنی اہل بیت سے نیاز مندی کے لیے گئے، آقا کے جگر کے ٹکڑے کی رضا کی تصدیق کرنے کے لیے گئے کہ کہیں کوئی رنج اور ملال جائز یا ناجائز بشری تقاضوں کے تحت بھی نہ رہ جائے. سیدہ کائنات حضور کے جگر کا ٹکڑا ہیں، وہ تو اپنی محبت اور عشق کے پیش نظر گئے جو اہل بیت کے ساتھ تھا، اور راضی کر کے لوٹے کہ جب تک زبان سے یہ نہ کہہ دیں. اب آپ اندازہ کریں، عقل کہتی ہے کہ جب یہ فیصلہ سنا دیا گیا تو سیدہ کائنات نے کیوں نہیں مانا ہوگا جسے مولا علی شیر خدا نے مان لیا. قرآن کا فیصلہ ہے، ما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى اللہ ورسولہ امرا یکون لہم الخیرہ. کوئی مومن مرد اور عورت اللہ رسول کے فیصلے کے بعد اپنی رائے اس کے بعد برقرار نہیں رکھ سکتے. اور یہ حکم اللہ کا، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. جب سیدنا صدیق اکبر نے حلفاً بتا دیا کہ یہ حدیث میں نے خود کانوں سے سنی اور کئی صحابہ نے گواہی دے دی، تو سیدنا صدیق اکبر پر کذب کا الزام سیدہ کائنات نے بھی نہیں لگایا، کوئی نہیں لگا سکتا. جب انہوں نے حضور کی حدیث روایت کی، اپنا فیصلہ تو نہیں کیا، تو حضور کے حکم کو ماننا ایمان کا تقاضا ہے، تو سیدہ کائنات اس کے سامنے سر تسلیم خم کیوں نہ کرتی. سو لگتا ہے کہ اس وقت بھی راضی پلٹی تھیں مگر خاموش آئی تھیں. ان کی خاموشی سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھٹکا لگا رہا، خاموش گئی ہیں، واللہ عالم بالصواب، راضی گئیں یا خفا گئیں. تو اپنے اس ازالہ فکر کے لیے ان کی بارگاہ میں چلے گئے چونکہ خاموش ہو گئی تھی، اور دل کہتا ہے اور عقل کہتی ہے کہ اس وقت بھی راضی ہو کے گئیں، اور انہوں نے اطمینان قلب کے لیے اور اس امر کے اظہار و افشا کے لیے ان سے وعدہ بھی لیا اور اللہ کو گواہ بنا کے اپنے راضی ہونے کا اعلان بھی کر دیا. اب یہ جو اتنی ساری بحث کے بعد، اب میں پلٹ کے، یہ پوری بحث کمپلیٹ ہو چکی جب ثابت ہو گیا کہ اس واقعے پر سیدہ کائنات راضی ہو گئی تھی، ان کی رضا تھی سیدہ کائنات کی، ناراضگی نہیں تھی. جب یہ چیزیں تمام ریفرنسز سے واضح ہو گئیں اور اس میں کوئی شک اور کوئی شبہ کی گنجائش نہ رہی، تو اب سوال پیدا ہو گیا کہ یہ جو لفظ آتا ہے غادبت، ناراض ہونے کا، اب کوئی کہہ سکتا ہے کہ قادری صاحب اس کے بارے میں اب آپ آئیے، اس کو کیا کہتے ہیں، وہ روایت کیوں آئی؟ ایک روایت اور دے دوں، بڑی ایمان افروز ہے، پھر اس موضوع پر انشاءاللہ ادھر آتے ہیں. اور وہ روایت بھی شیعہ کتب سے دے رہا ہوں آپ کے راضی ہونے کی، جتنی کتابیں دے چکا ان کے علاوہ آپ مزید کتب کے حوالے سن لیجئے، درجنوں کتب، سب سے چوٹی کی سکہ کتب اہل تشیع کی سیدہ کائنات کے راضی ہو جانے کے بیان سے بھری پڑی ہیں. اب آتا ہے بیان، کتاب ابو بکر احمد بن عبدالعزیز الجوہری البغدادی، وہ بیان کرتے ہیں، اور ان کی یہ کتاب ہے السقیفہ و فدق، السقیفہ و فدق، اس پر کتاب لکھی ہے انہوں نے، اور اس کتاب کے صفحہ 100 پر لبنان کی چھپی ہوئی 1413 صفحہ ہے. ایک حوالہ، جو حوالہ آگے دینے والا ہوں اس کے ریفرنسز پہلے کوٹ کر رہا ہوں. دوسرا شرح اصول کافی، شیعہ حضرات کی معروف کتاب، محمد صالح مازندانی کی کتاب ہے، قم میں چھپی ہے، جلد 11 صفحہ 400. اس کے بعد تیسری کتاب معالم المدرستین، مرتضیٰ العسکری کی کتاب، بیروت میں چھپی، جلد 2 صفحہ 131. چوتھی کتاب مواقف الشیعہ، علی بن حسین بن علی الاحمدی میان جی کی کتاب، قم کی چھپی ہوئی، ایران قم کی، جلد 3 صفحہ 110. اب یہ ساری دیگر کتب ہیں، مزید کتب پر کتب شیعہ حضرات کی، اس میں روایت آ رہی ہے، اور روایت یہ ہے، وہ فرماتے لکھتے ہیں اس میں کہ جب سیدنا صدیق اکبر حاضر ہوئے اور گفتگو ہوئی تو آپ نے فرمایا صدقت یا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کی شہزادی، اللہ کے رسول کی شہزادی، آپ نے سچ فرمایا، ولیکن رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقسمہا، میں نے آنکھوں سے دیکھا عمر بھر آقا علیہ السلام اموال فے اور فدق کی آمدنی
تقسیم کرتے تھے، اسی سے فقراء کو بھی دیتے تھے، آپ کا بھی حصہ کفالت کا بھیجتے تھے مگر اسی میں سے فقراء کو بھی دیتے، مساکین کو بھی دیتے، مسافروں کو بھی دیتے۔ اور اب مجھے بتائیے کہ میں نے قسم کھا کے بتایا کہ میں نے آنکھوں سے دیکھا آقا علیہ السلام اس طرح تقسیم کرتے تھے، ملکیت کسی کو نہیں دی۔ فما انتم صانعون بیا، اگر یہ آپ کو دے دیا جائے، آپ کی ملک قبضہ اور تصرف میں دے دیا جائے فدق، تو آپ کیا کریں گے، اس کا مصرف آمدنی کا کیا ہوگا آپ کا؟ فقالت افعل فیہا کما کان ابی علیہ السلام یفعل فیہا، اے خلیفۃ المسلمین ابو بکر، میں وہی کروں گی، اسی طرح تقسیم کروں گی تمام محروم طبقات میں جس طرح میرے بابا جان تقسیم کیا کرتے تھے، انہوں نے اتفاق کیا اس سے، گویا نفس موضوع پر اتفاق رائے ہو چکا تھا کہ یہ ہبہ اور وراثت کا کیس نہیں ہے، یہ کفالت اور آمدنی کی تقسیم کا کیس ہے، کیس ڈفرینٹ ہو گیا، نوعیت چینج ہو گئی۔ تو جب یہ جواب دیا تو اس پر سیدنا صدیق اکبر نے کہا فقال لک اللہ لک اللہ تعالی ان افعل فیہا ما کان یفعل ابوک، آپ کو میں اللہ کی قسم کھا کے وعدہ کرتا ہوں، میں بحیثیت امین ٹرسٹی امت مسلمہ کا خلیفہ وہی کام کروں گا اور پائی پائی کی تقسیم اسی طرح کروں گا جس طرح آپ کے بابا جان کیا کرتے تھے۔ فقالت، اس پر سیدہ کائنات نے فرمایا واللہ لتفعلن، خدا کی قسم کیا ابو بکر صدیق آپ اسی طرح کریں گے جیسے کہہ رہے ہیں؟ فقال واللہ لافعلن، ہاں سیدہ کائنات خدا کی قسم اسی طرح تقسیم کروں گا۔ فقالت، اب جملہ سنیے، اللہم اشہد، اے اللہ تو گواہ ہو جا، رضیت بذالک، میں اس سے راضی ہو گئی، اے اللہ تو گواہ ہو جا، میں راضی ہو گئی۔ واخذت العہد علیہ، اور آپ نے سیدنا صدیق اکبر پر اسی پر اقرار اور وعدہ لے لیا۔ اور اس کے بعد یہ چاروں کتابوں میں علماء شیعہ لکھتے ہیں کہ پھر سیدنا ابو بکر صدیق، ان کو ریگولرلی ان کا قوت، ان کے اخراجات، کفالت کی ضروریات اسی فدق سے بھیجتے تھے، اور باقی خلفاء بھی، اور بقیہ پھر فقراء، مساکین اور مسافروں میں آمدنی تقسیم کر دی جاتی تھی۔ اب آپ نے دیکھا کہ یہ ساری چیزیں اظہر من الشمس ہو گئیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہ رہا۔ اب میں آتا ہوں اس کی دوسری روایات کی طرف کہ وہ سن لیں کہ کہاں غدبت آیا ہے، کہاں نہیں آیا، پھر میں اینڈ پر آؤں گا جو غدبت آیا ہے تو اس کی سٹوری کیا ہے۔ یہ میرے سامنے صحیح مسلم ہے، پہلے ابو داؤد کو لے لیتا ہوں، پھر صحیح مسلم پہ آؤں گا، اس پر بحث کرنی ہے۔ سنن ابی داؤد، اب یہ حدیث ایک جگہ صرف نہیں آئی ہے، ہر امام نے اپنے الگ الگ طریق سے اس کو روایت کیا ہے، اور سنن ابی داؤد میں اس حدیث کی روایت کی ہے، امام ابو داؤد نے باب بنایا ہے نمبر 14، باب فی قسم الفے۔ اب وہاں راوی حضرت عائشہ صدیقہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور درمیان میں وہ قول روایت ہوا ہے امام ابن شہاب زہری سے، اس پر گفتگو اگلی نشست میں میں انشاءاللہ کروں گا، اگلی نشست میں، اس نشست کو جلد ختم کرنے والا ہوں انہی حوالہ جات پر۔ ابو داؤد، سنن ابی داؤد میں اور صحابہ سے روایتیں آئی ہیں، اب یہ واقعہ صرف ایک جگہ سے روایت نہیں ہوا، حضرت ام المومنین کے علاوہ بھی کئی صحابہ نے روایت کی ہے، آؤ ان سے بھی سنیے کہ واقعہ کیا ہے، اور طرق اور اسانید اور دیگر تابعین، اتباع و تابعین نے بھی روایت کیا ہے، ان سے بھی سنیے کہ واقعہ کیا ہے، اور پھر مطابقت دیکھیے۔ یہ عبد الرحمن بن جبیر بن نفیر کے طریق سے آئی ہے یہ روایت، ان نبی ان اوف ابن مالک، یہاں راوی حضرت اوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور انہوں نے پورا بیان کیا، کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اتاہ الفیء قسمہ فی یومہ فاعطی الاہل حزین واعطی العزب حزہ، وہ کہتے ہیں جس دن مال فیء اور فدق کی آمدنی آتی اسی دن آقا علیہ السلام سب کو تقسیم فرما دیتے، حصوں کے مطابق ہر ایک کے ہاں اس کی آمدنی کی تقسیم کر دیتے، اور شادی شدہ کو دو حصے بھیجتے اور کنوارے کو ایک حصہ بھیجتے۔ یہ تو پہلی روایت آ گئی۔ اب اس کے بعد حدیث نمبر 2963، اموال فیء اور فدق کا تذکرہ آیا اگلی حدیث میں، وہ پوری حدیث روایت ہوئی ہے، اور اس حدیث میں کوئی تذکرہ غادبت کا، حاجرت کا نہیں آیا، نام و نشان ہی نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد آگے حدیث آئی ہے،
حدیث نمبر میں صرف بتاتا چلا جاؤں آپ کو، 2964 غادبت کا، حاجرت کا کوئی ذکر نہیں ہے، الگ راویوں سے یہ حدیث آئی ہے، اس میں بھی زوری ہیں راوی. پھر حدیث نمبر 2965 آیا ہے، حضرت عمر فاروق روایت کرتے ہیں، یہ سارا اموال فدق اور اموال فے اور فدق کی بات ہو رہی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا طریق تھا کہ وہ اہل بیت پر بھی خرچ کرتے، گھوڑوں پر بھی، رکاب پر بھی، فوجوں پر بھی، اور امت مسلمہ کی اجتماعی ضروریات پر بھی وہ سارا بیان کرتے، اور سال کا غلہ ضروریات اہل بیت کی نکال کے الگ رکھ لیتے، باقی پھر فی سبیل اللہ دیگر ضروریات پہ خرچ کرتے، اس کی تائید و تصدیق کرتے ہیں. پھر اگلی روایت آئی ہے اسی میں سنن ابی داؤد میں، اسی واقعہ کو بیان کرنے والی، اسی واقعہ کو بیان کرتے ہوئے وہ روایت آئی ہے، اور اس 2968 اور اس میں میراث طلب کرنا اور یہ پورا واقعہ بیان آیا ہے، اور ناراض ہونا غادبت حاجرت کا نام و نشان نہیں ہے اس روایت میں، یہ سب الگ الگ طرق سے آئی میں حدیث اپنی روایت لا رہے ہیں. اس کے بعد آگے اور روایت آئی ہے 2969، 2969 میں پھر یہی واقعہ بیان کیا ہے، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، الفاظ میں نہیں دہرا رہا وہی الفاظ ہیں، مگر حاجرت اور غادبت کا کوئی نام و نشان نہیں ہے پوری حدیث کے بیان کے بعد. اس کے بعد حدیث نمبر 2970 آیا ہے، اس کو میں تھوڑا آگے رکھتا ہوں، اگلی نشست میں لوں گا، یہاں اس سوال کا جواب ہے کہ جن روایتوں میں غادبت کا آیا ہے وہ کیوں آیا. یہ حدیث نمبر 2970 ابو داؤد کی، اس نے اس سوال کا جواب دیا ہے، اس کو مغلی نشست میں بیان کرتا ہوں. پھر جامع ترمذی کو لے لیں، جامع ترمذی میں حدیث نمبر 1608 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، پورا واقعہ وہی ہے، جات فاطمہ الی ابی بکر ان کے پاس آئیں اور وراثت کا جو ہے مال اس کے لیے طلب کیا، وہ پورا واقعہ اور سارا واقعہ بیان کر دیا، غادبت حاجرت کا نام و نشان نہیں ہے، کوئی ناراضگی کا بیان نہیں، اور فرماتے ہیں امام ترمذی یہی حدیث بغیر ناراضگی کے، اس کو حضرت عمر سے بھی روایت ہے، طلحہ نے بھی روایت کیا، حضرت زبیر نے بھی روایت کیا، عبد الرحمن بن عوف نے بھی کیا، حضرت سعد نے بھی کیا، حضرت عائشہ نے بھی کیا، ان باقی تمام صحابہ کی مرویات میں ناراضگی کا کہیں ذکر نہیں ہے. یہ آپ دیکھیے. اب سوال پیدا ہوتا ہے وہ جس کا میں نے ذکر کیا، کہ اگر ان تمام روایات میں ناراضگی کا ذکر نہیں، جو خلاصتاً میں نے عرض کر دیا کہ 20 روایتیں ہیں، اور یاد رکھ لیں ناراضگی کا ذکر صرف جن روایتوں میں آیا ہے، ہر روایت کی سند میں زہری راوی ہے. یہ نقطہ سمجھا کے میں ختم کر رہا ہوں، اگلی نشست میں انشاءاللہ بات کو میں آگے شروع کروں گا. ایک پوائنٹ ذہن میں رہے، جن روایتوں میں متن میں غادبت ناراضگی کا لفظ آیا ہے، پہلے تو میں اب اس لیے اس کو ٹچ کروں گا کہ ناراضگی اگر ہوئی تو ختم ہو گئی، یہ بات ثابت ہو چکی، اب ناراضگی زیر بحث نہیں رہی. میں نے آپ کو درجنوں حوالے کتب حدیث اہل سنت کے اور کتب حدیث اور شرح نہج البلاغہ اہل تشیع کے دے کر اور ائمہ اطہار اہل بیت کے ذریعے ریفرنسز دے کر ثابت کر دیا، اگر کوئی ملال رنج تھا بھی تو سیدہ کائنات نے اللہ کو گواہ بنا کر ختم کیا اور راضی ہو گئی، اب ناراضگی کوئی ایشو نہیں رہا. اب میں انٹرٹین کر رہا ہوں جسٹ بخاری کی روایت کی خاطر، کہ یہ سوال برقرار رہے گا کہ اس کا جواب کیوں نہیں دیا، وہ میں دینا چاہتا ہوں کہ غادبت اور حاجرت کے جو لفظ آئے ہیں کہ ناراض ہو گئیں اور پھر اس کے بعد بولی نہیں، یہ کیا معنی رکھتا ہے. میں جسٹ روایت میں چونکہ آیا ہے اور صحیح بخاری میں آیا ہے تو میں اس کو انٹرٹینیبل ایشو سمجھتا ہوں، اس کو انٹرٹین کروں گا، اس کا جواب میں دوں گا، مگر صرف وہ اگلی نشست میں شروع کر رہا ہوں اس کا جواب. آخری جو جملہ یہ ذہن میں رکھ لیں کہ جہاں بھی یہ لفظ روایت میں وارد ہوا ہے ناراضگی کا، یہ صرف اور صرف ایک راوی ابن شہاب زہری کی روایت میں آیا ہے. بس میں نے کل کتب حدیث حتی الوسع جتنی مجھے توفیق ہو سکی، میں نے ان کا ایک ایک ورق مسئلہ فدق پر جتنی آئی ہیں کھنگال کے دیکھا ہے، سینکڑوں درجنوں اسانید بھی اگر ملی ہیں، درجنوں اور بیسیوں اسانید جن میں ابن شہاب زوری راوی نہیں ہے، کسی سند میں ابن شہاب زوری جہاں راوی نہیں، غادبت اور حاجرت کا لفظ نہیں آیا.
اب یہ بات سوچنے والی ہو گئی کہ صرف ابن شہاب زہری کی روایت میں آیا ہے ناراضگی کا لفظ، اور درجنوں طرق اور اسانید پڑے ہیں کتب میں، بخاری میں بھی، مسلم میں بھی، ابو داؤد میں بھی، ترمذی میں بھی، نسائی میں بھی، کل کتب میں، جس میں ابن شہاب زہری کا نام سند میں نہیں ہے، کہیں ناراضگی کا، غضبت حجرت کا تذکرہ نہیں. ایک بڑا بنیادی سوال ہوا، ابن شہاب زہری کی روایت میں کیوں آیا ہے؟ ایک دوسری بات جس پہ ختم کر رہا ہوں، وہ ذہن میں رکھ لیں، اب اس کے میں انشاءاللہ ڈسکشن شروع کروں گا اگلی نشست میں، وہ یہ کہ ابن شہاب زہری کی روایتوں میں بھی 11 روایتیں ابن شہاب زہری کی ایسی ہیں، 11، کہ جس میں غدبت اور حجرت کا لفظ اس نے خود ہی یوز نہیں کیا. امام ابن شہاب زہری نے غدبت کا لفظ خود ہی انہوں نے یوز نہیں کیا، تو گویا ان کے اپنے روایت میں 11 مقامات پر لفظ نہیں ہے اور بعض مقامات پر لفظ آیا ہے. تو جب یہ صریح فرق نظر آ گیا، اور باقی تمام روایات جتنے دوسرے راویوں سے آئی ہیں، دوسرے صحابہ سے آئی ہیں، دوسرے تابعین سے آئی ہیں، دوسرے طرق سے آئی ہیں، کسی میں غضبت کا لفظ، غضبناک ہونے، ناراضگی کا نہیں، اور خود ابن شہاب زہری کی اپنی 11 روایتوں میں بھی نہیں، تو گویا 2/3 میجورٹی ہر طرف کی روایات کی ناراضگی کو رد کرتی ہیں، ناراضگی کا بیان ہی نہیں کرتی. تو سوال پیدا ہوا کہ جن روایتوں میں یہ لفظ ناراضگی کا آیا ہے وہ کیوں آیا؟ حضرت عائشہ صدیقہ کی وہ روایت ہے، اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کو توجہ سے سنیں، اگلی نشست میں اس کے جواب کے لیے، مدلل جواب کے لیے یہاں سے شروع کر رہا ہوں. وما علینا الا البلاغ.